गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। सबसे आगे मैं आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। और आज प्रोग्राम का आगाज भला हमने किस बात से करना है? किस बात से करना है? आपने क्या डिसाइड किया? मैं तो हंसी मजाक से करना चाहती हूँ। अच्छा, मैं कहती हूँ कि लोग इतने परेशान है, गर्मी की वजह से बहुत परेशान है, लोड शेडिंग की वजह से बहुत ज्यादा परेशान है, तो हम जरा हंसते मुस्कुराते आए और कहें कि अपने चेहरों पर मुस्कुराहटें लाएं। अच्छा। गर्मी के मौसम में गर्मी होगी ना, सर्दी थोड़ी होगी। बात तो आपकी सही है, क्योंकि माइंड गेम भी थोड़ी सी होती है ना, अपने आप को तसल्ली देने के लिए कि आप अपने आसाब पे क्या होता है काबू रखें। हाँ। अच्छा, ये लफ्ज तसल्ली, इससे मुझे एक छोटी सी बात याद आ गई। कुछ लोग आपके साथ होते हैं जो आपको तसल्ली ही देते हैं। जब आप उनसे कहते हैं कि ये मसला हो गया, इसको हल करें, कहते हैं हाँ हाँ हो जाएगा, डिस्कस कर लेंगे नहीं होता। लेकिन देखिए तसल्ली बंदा है तो आप शेयर करें हमसे। तसल्ली लेकिन बहुत ज्यादा जरूरी होती है। तसल्ली भी जरूरी अच्छा, अब गर्मी में क्या है शोएब, अगर देखें तो मेंटल हेल्थ सबकी डिस्टर्ब है। ऑन अ वेरी सीरियस नोट, रात को भी हम, क्योंकि सुबह का काम होता है, हम जैसे बहुत सारे और लोग हैं जिन्होंने भी जाना होता है और वो ज़ाहिर सुबह की ड्यूटीज उनकी होती हैं, रात को 10:30 बजे 10:35 पे लाइट जाती है, 11:45 के करीब लाइट वापस आती है, 11:45 तक आप सो नहीं सकते, आधे घंटे के लिए लाइट दोबारा आती है और उसके बाद दोबारा लाइट चली जाती है, जो कि 1.25 घंटे तकरीबन जो है उसके बाद दोबारा आ रही होती है। मतलब ये सिलसिला सुबह 4 बजे तक जारी रहा है। पिंडी इस्लामाबाद की मैं बात कर रही हूँ इस वक्त, वहां पर बाकी शहरों में भी इसी तरह से लोड शेडिंग जारी है। कराची की बात करें, कराची में तो हीट वेव की भी बात हो रही है, फिलहाल तो वहां पे हवाएं चल रही हैं, आगे चलकर हीट वेव चल रही है। पंजाब की अगर बात करें, पंजाब में हीट वेव है, वहां पर कितनी शदीद गर्मी है, लेकिन उसके साथ साथ एक गर्मी से आप निपट रहे हैं, लेकिन साथ साथ आपको लोड शेडिंग का भी एक लोड बर्दाश्त करना पड़ रहा है। जिसे वो कहते हैं लोड मैनेजमेंट है, जो कि होती लोड शेडिंग है। लेकिन इसमें आप अच्छा, लोड मैनेजमेंट मुझे समझ नहीं आती कि ये लोड मैनेजमेंट ये आम आदमी की तरफ ही क्यों आती है, जहां पर इतने बड़े बड़े ऑफिसेस चल रहे हैं, सरकारी इमारतें हम देख रहे हैं, वहां पर क्यों नहीं लोड मैनेजमेंट होती है? ये आम आवाम जो कि बिजली के बिल भी भरती है, हर टाइम बिजली जो है वो महंगी भी होती है और उसके बाद भुगतने भी हम। नहीं, वैसे बिलावल साहब एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, लाइट चली गई थी, फिर उन्होंने कहा कि मेरे घर में टैंकर आता है, तो वो कहते तो वो भी अपने बारे में कुछ ऐसे ही है। कहते हैं, कहने की अलग बात होती है, हाँ, जो सामने होता है वो फिर एक अलग बात होती है। भी दुख है, गम है, बोलेंगे, बात करेंगे। आप जब पूरी रात सो नहीं सकेंगे बिजली की वजह से, तो जाहिर है जब कभी भी आप अपने ऑफिस जाएंगे, आप ऑन एयर आएंगे, कहीं भी होंगे, फ्रस्ट्रेशन होगी। उसके बाद हम कहते हैं हमारी आवाम मेंटल हेल्थ खराब हो रही है, या आप फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, आप गुस्सा कर रहे हैं, आपका मूड ठीक नहीं है। उसकी अहम वजह ये होती है कि ऐसा इन्वायरमेंट होता है, ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जो कि ट्रिगर करते हैं चीजों को बहुत ज्यादा। तो इसलिए आपने जो करना है भाईजान, करना खुद ही है, अपना ख्याल खुद रखना है, आपने तसल्ली रखनी है, आपने खुद रखनी है। आपने पानी ज्यादा से ज्यादा पिए, उस पानी में भी आपने ये ख्याल रखना है कि सॉल्ट्स जरूर हों, ताकि जब आप स्वेट करते हैं, पसीना आपको आता है, आपके सॉल्ट्स निकलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स डिसबैलेंस ना हो जाए, तो आपने पानी ज्यादा पीना, सॉल्ट्स इंटेक अच्छा आपने रखना है। घर के उस हिस्से में रहें जो ठंडा है, कोशिश करें डायरेक्ट धूप से बचें, 12 से 3 बजे तक घर से आपने बाहर नहीं निकलना है। आज किस किस शहर में सूरत हाल ऐसे आपने बिल्कुल घर से बाहर नहीं निकलना, सबीन जरा बताएं। अभी बताते हैं जी आपको, ताकि आप अपना ख्याल रख सकें और अपने दिन को प्लान कर सकें अकॉर्डिंगली। सबसे पहले इस्लामाबाद में अगर हम बात करें जी, कम से कम 29 डिग्री सेंटीग्रेड है और ज्यादा से ज्यादा 42 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। इसका लाहौर की बात करें, कम से कम 32 और ज्यादा ज्यादा 43 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। कराची में कम से कम 29, ज्यादा ज्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। पेशावर में कम से कम 30 और ज्यादा से ज्यादा जो है 43 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। कोयटा में कम से कम 23 और ज्यादा ज्यादा 38 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। कहीं पर भी, मुझे तो कहीं पर भी बादल उस तरह नजर नहीं है। कराची में हाँ हल्के बादल थोड़े से नजर आ रहे हैं, लेकिन गर्मी वहां पर भी ज्यादा है। कराची में बादल अगर नजर आ भी जाए तो आप देखें गर्मी तो रहती है, गर्मी तो रहती है। अब ये जो गर्मी की शिद्दत की हम बात कर रहे हैं, शदीद गर्मी में जिस तरह की हीट वेव का हम जिक्र कर रहे हैं, वो चाहे पंजाब या मैदानी इलाकों की बात करें, तो कहा यह जा रहा है अगले 2 दिन तक मौसम ऐसा रहेगा। तो चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सेंस सरदार सरफराज साहब ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात कर लेंगे। सरदार साहब बहुत शुक्रिया वक्त दिया आपने, हम न्यूज़ को जानना चाहते हैं। सरदार साहब, इस वक्त मौसम की जो सिचुएशन है, बिलखुसूस अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, हम पंजाब की बात करें, यहाँ पर तो वाकई इस वक्त हीट वेव है, ये ऐसे ही रहेगा अगले 24-48 घंटों में? जी बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल ऐसे ही रहेगा। ये 24, आज तो 22 जून है, तो 24 या 25 तक ऐसे ही रहेगा और फिर 25 की रात से कुछ इम्कान है कि बारिशों का सिलसिला शुरू होगा। प्री मानसून बारिशें, उसमें लाहौर से होता हुआ ऊपर इस्लामाबाद और फिर सभी जगहों में अगला, उसके बाद फिर अगले 3-4 दिन जो है अच्छी बारिशें हैं।
تو جتنی گرمی پڑنی ہے وہ مطلب 25 تک ہی زیادہ ہے ہیٹ ویو کا، جیسے آپ نے کہا. تو اس میں وہی جو خاص کر ساؤتھ پنجاب کے علاقے ہیں اس میں زیادہ 46 سے 48 تک بھی جا سکتا ہے ٹیمپریچر اگلے 2 دنوں میں. اسی طرح سے ادھر بلوچستان کا جو چاغی ڈسٹرکٹ ہے وہاں پر بہت زیادہ گرمی ہے. کل بھی 49.3 میکسیمم گیا. نوکنڈی ایک اسٹیشن ہے ہمارا ایران کے ساتھ جو لگتا ہے. اچھا. اور اسی طرح سے سینٹرل اور اپر سندھ میں زیادہ گرمی ہے، اور پنجاب تو پورا ہی آپ نے ذکر کیا. کے پی کے بیشتر علاقوں میں تو ہیٹ ویو کا جو یہ اثر ہے یہ اگلے 2 سے 3 دن تک رہے گا ایٹ لیسٹ. اچھا، ویسے یہ جو ہیٹ ویو کی لپیٹ میں ہے کیا صرف کے پی اور پنجاب ہی ہے اس وقت؟ جی کے پی، پنجاب اور بلوچستان کا جو چاغی ڈسٹرکٹ ہے نا بالخصوص، یہ وہاں بہت زیادہ ٹیمپریچرز ہیں. وہ ساتھ میں ملک کا ایران، اصل میں ایک اپر ایٹماسفیئر میں ایک ہائی پریشر بنا ہوا ہے جو ایران پہ اور پھر ہمارے ویسٹ بلوچستان پہ اور ہوتا ہوا ادھر پورے پنجاب کو ایک طرح سے اس نے لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور اس کے کانسیکوینس کے طور پہ یہ گرمی پڑ رہی ہے. تو وہ 2-3 دن بعد جا کے یعنی 25 کو سبسائڈ کرے گا، جب ادھر سے کوئی ایسٹرلی ویو جو ہے نا یہ انکرشن موئسچر کی ہوگی اور پری مونسون بارشیں امید ہے کہ 25 جون کی شام رات سے یا پھر 26 کی صبح سے شروع ہونے کا امکان ہے. تو اگلے 3-4 دن یعنی عید بشمول عید کا دن اور دوسرا دن عید کا دوسرا دن یعنی 30 تک ایٹ لیسٹ یہ پھر اسپیل چلے گا. پورے پاکستان میں جی مطلب صدرن سندھ میں تو اتنا امکان نہیں ہے. اپر سندھ میں، سینٹرل اور اپر سندھ تک وہی بارشوں کا سلسلہ پھیلتے پھیلتے پورے پنجاب میں، پھر کے پی میں، بلوچستان کے شمال مشرقی یا مشرقی حصوں میں، اور اپر سندھ میں یا سینٹرل سندھ، زیادہ سے زیادہ سینٹرل سندھ تک یہاں تک امکان ہے کہ یہ اسپیل پھیلے گا اور اچھی بارشیں اس میں متوقع ہیں. سردار صاحب، کراچی کے حالات تھوڑے سے اگر بتا دیں. وہ گرمی تو وہاں پر سردیوں میں بھی ایک طرح سے گرمی ہوتی ہے. ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہلکے بادل ضرور ہیں، لیکن کیا ان بادلوں کا کوئی فرق نظر آ رہا ہے یا اسی طرح سے ہیومیڈیٹی ہے اور لو ہے؟ نہیں، لو تو خیر نہیں ہے کراچی میں. دیکھیں کراچی بلکہ پورا لوور سندھ جو ہے اس میں ٹھٹھا بدین اور حیدرآباد تک کا ایریا، یہ جس ہیٹ ویو کا ہم ذکر کر رہے ہیں اس کا اثر یہاں پہ نہیں ہے، اس لیے کہ یہاں سی بریز اچھی چل رہی ہے اور اس کے نتیجے میں دن میں زیادہ تر مطلب جزوی طور پہ ابر آلود رہتا ہے. دوپہر میں کچھ گرمی ہو جاتی ہے، ظاہر نمی زیادہ ہوتی ہے تو گرم اور مرطوب موسم رہتا ہے، لیکن صبح میں اور رات میں اب ایک طرح سے اسٹرانگ سی بریز ہونے کی وجہ سے نا وہ زیادہ گھنے بادل آ جاتے ہیں اور ہلکی بوندا باندی، کہیں ہلکی بارش آج صبح ہوئی ہے کچھ علاقوں میں کراچی میں، کہیں بوندا باندی اور کہیں ہلکی سی بارش. تو اس طرح کا صبح میں اور رات میں ٹرینڈ اب وہ ایک سیٹ اپ ہو گیا ہے کراچی میں. جولائی اگست میں یہی رہا کرتا ہے، جون کے آخری دنوں میں اور پھر جولائی اور اگست میں. تو یہاں پہ بہت زیادہ گرمی نہیں ہے، لیکن یہاں فیل زیادہ ہوتا ہے رطوبت کی وجہ سے. ٹھیک. اور سر جو ہیٹ ویو کا آپ ذکر کر رہے تھے، اس سے پہلے کے پی کی بات ہو رہی تھی، پنجاب کی بات ہو رہی تھی، آپ نے بلوچستان کا علاقہ چاغی اس کا ذکر کیا. کیا یہ جو خطہ ہے اس میں سسٹم ایک ہی ہے؟ جو ہم بھارت کی بات کریں تو وہاں پر شدید گرمی کی لہر ہے اور وہاں لو لگنے سے اموات بھی ہوئی ہیں، 170 لوگوں کی اموات وہاں پر ہوئی ہیں. ایک ہی سسٹم کا امپیکٹ ہے اس خطے پر یا کہ ڈفرینٹ ہے؟ جی تقریباً ایک ہی ہے، جو خاص کر جو ایران اور صدرن افغانستان اور پاکستان یہاں تک تو ایک ہی ہائی پریشر جو ہے نا ایک طرح سے انویلپ کر رہا ہے ہمارے اس پورے خطے کو. بھارت میں تھوڑا سا الگ تھا بیچ میں، اصل میں جو پچھلے دنوں سائیکلون گزرا تھا اور وہی سائیکلون ڈپریشن اور لو پریشر میں جب کنورٹ ہوا تو سینٹرل جو انڈیا ہے وہاں پر تو اتنی گرمی نہیں تھی، لیکن ان کے ایسٹرن سائڈ پہ زیادہ تھی. تو ظاہر ہے کہ گرمی اسی وقت ہوتی ہے کہ جب آپ کی اپر ایٹماسفیئر میں نا ان دنوں ایک ہائی پریشر کی فارمیشن ہو جائے تو پھر وہ گرمی پیدا کرتا ہے. تو وہ بھی اب تقریباً سب سائڈ ہو چکی ہے. وہ 3-4 دن جو تھے وہ زیادہ ہیٹ ویو تھی. یعنی سردار صاحب جو اس وقت ہیٹ ویو کا ہم ذکر کر رہے ہیں، چاہے پنجاب ہو یا کے پی ہو یا چاغی کی بات ہم کریں، جو آپ ڈپریشن کی بات کر رہے تھے جس کی وجہ سے گرمی بہت زیادہ تھی، اب وہ سب سائڈ ہو گئے. جو 2-3 روز جو گزرے ہیں، اب آئندہ آنے والے 2-3 روز یعنی 25 تک سچویشن پہلے سے بہتر رہے گی. 25 تک تو اسی طرح گرمی رہے گی جیسے چل رہی ہے. کچھ آگے یعنی 23 اور 24 کو تو اور زیادہ بڑھنے کا امکان ہے ٹیمپریچر. یعنی لاہور اور آپ کے جو گرد و نواح کے علاقے پنجاب کے ان میں بھی 42 سے 44 کی رینج میں چلا جائے گا. اور جو ساؤتھ پنجاب ہے خاص کر بکر، میاں والی اور نیچے ڈی جی خان، اور یہ جو 23 اور 24 کا ذکر آپ کر رہے ہیں سر کہ ٹیمپریچر اور رائز کر سکتا ہے. آپ نے لاہور کی بات بھی کی.
کون کون سے علاقے ایسے ہیں جہاں پر ٹیمپریچر زیادہ رائز کر سکتا ہے، جہاں پر رہنے والوں کو زیادہ احتیاط کرنی پڑے گی ان 2-3 ڈیٹس پہ؟ اس میں دیکھیے لاہور، فیصل آباد، اس طرف سرگودا، میاں والی، اور پھر نیچے تھوڑا سا آئیں تو بکر اور جو ڈی جی خان کا ایریا ہے، یہ جو پٹی، اور پھر کے پی کا جو جنوبی علاقہ ہے اس میں ڈی آئی خان کے ساتھ لگتا ہے، تو وہ ایریا سارے گرمی کی لپیٹ میں ہے، اور اگلے 2 سے 3 دن تک یعنی 25 تک ایٹ لیسٹ یہ گرمی پڑتی رہے گی. اور آج کا دن بھی آپ شامل کر سکتے ہیں، کل اور پرسوں 3 دن، 2 سے 3 دن زیادہ ٹیمپریچر جائیں گے، کہیں 42 سے 44، کہیں 44 سے 46، کہیں 46 سے 48، خاص کر بکر اور نیچے جو ڈی جی خان وغیرہ کا ایریا اس ایریا میں، اور ڈی آئی خان ان ایریاز میں. ٹھیک ہے. اور اس میں جو کہا جاتا ہے کہ 12 سے 3 بجے کا ٹائم جو ہے اس میں ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوتا ہے تو باہر نہ نکلا جائے. میں ضرور چاہوں گا کہ آپ بھی ہمارے دیکھنے والوں کو بتائیں کہ کون سے گھنٹے ایسے ہیں جس میں احتیاط زیادہ کرنی ہے ہمیں. جی پیک ہیٹ آورز یہی ہوتے ہیں. آپ احتیاط کریں کہ 11 بجے کے بعد گرمی زیادہ اس میں تمازت ہو جاتی ہے دھوپ میں، تو 12 سے لے کر 4 بجے تک ایٹ لیسٹ بہت ہی ضروری کام نہ ہو تو آپ اتنی جو ایکسٹریم ہیٹ ہے اس میں ایکسپوز اپنے آپ کو کم رکھیں تو زیادہ صحیح ہے. ظاہر ہے جتنا گھر سے کم باہر نکلیں اتنا ہی بہتر اپنے لیے. اور عید کے لیے لیکن آپ نے خوشخبری سنا دی ہے کہ پہلے 2 دن جو ہے وہ موسم بہتر رہ سکتا ہے. پورے ملک میں موسم بہتر رہے گا عید کے دن؟ جی بالکل بہتر رہے گا. عید کے دن تو 29 کو جیسے عید پڑے گی نا، تو عید کا دن بھی اس کے میرے خیال میں 3 دن عید کے اچھے گزریں گے، اس لیے کہ اس سے پہلے بارشوں کا سپیل شروع ہو جائے گا جو عید کے دن تک ایک طرح سے چلے گا، اور پھر بھی اسکیٹرڈ سی بارشیں اس کے بعد بھی ہوتی رہیں گی کہیں کہیں. تو یہ گرمی جو ہے نا، جو ہیٹ ویو کا دوران ہے یہ بس 25 تک ہے، اس کے بعد یہ سب سائڈ کر جائے گا. اور 25 کے بعد بھی اس میں سب سائڈ ہے چونکہ پری مانسون ہے. 25 سے پری مانسون پورے پاکستان میں ہے. جی سندھ کے کچھ ایریاز کو اور بلوچستان کا جو ویسٹرن بلوچستان ہے نا اس کو چھوڑ کر باقی سبھی جگہوں میں تقریباً بارش ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اپر پاکستان اینڈ دین سینٹرل پنجاب، یہاں پر زیادہ اس کا امپیکٹ ہوگا پری مانسون کا، جس سے ہیٹ ویو ظاہر ہے اس کا خطرہ ٹل جائے گا، ٹیمپریچر تھوڑے سے لوور ہو جائیں گے. سردار سرفراز صاحب چیف میٹرولوجسٹ سندھ ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا. موسم کی صورتحال سے متعلق بتا رہے تھے کہ یہ 2-3 روز کہا جا رہا ہے کہ جو پچھلے 2-3 روز سچویشن رہی ہے ویسی ہی رہے گی، جس میں بھکر، لاہور، فیصل آباد اور کچھ علاقے آس پاس کے وہاں ٹیمپریچر اور رائز ہو سکتا ہے. ایسے میں 11 بجے سے لے کے 3-4 بجے تک آپ نے زیادہ احتیاط کرنی ہے، پانی کا استعمال زیادہ کرنا ہے. ٹھنڈی جگہوں پر رہیں تو بہت بہتر ہے. اور سم ٹائمز غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ سبین آپ اے سی سے نکلے، آپ ڈائریکٹ ہیٹ میں گئے، یا ہیٹ سے آپ ڈائریکٹ اے سی میں آئے، بہت خراب ہو جاتی ہے، بہت زیادہ خراب ہوتی ہے. اور عموماً جو ہے وہ شاید گرمی سے آپ کی اتنی طبیعت نہ خراب ہو جائے تو اس پروسیس سے زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے. اچھا، ارد گرد لوگوں کا بہت خیال رکھیں، جانوروں کا بہت خیال رکھیں. ہم انسانوں کی طرح یہاں پہ بات ہیں لیکن باقی جاندار جو ہیں، چھت پر ایک پانی کا باؤل بھر کے رکھ دیں، اس کو تھوڑے دیر بعد ٹھنڈے پانی سے بھرتے رہیں، ان کا بھی ہمیں ساتھ ساتھ خیال رکھنا ہے. لیکن یہ ہے کہ اپنا بھی ساتھ ساتھ خیال رکھیں تو بہت اچھا ہے. اور جس کی طبیعت آپ کو لگے کہ خراب ہو رہی ہے اس کو آپ نے ہلکا نہیں لینا، فوراً سے ٹھنڈا اسے کرنے کی کوشش کریں. یعنی کوئی ٹھنڈا ٹاول رکھا جا سکتا ہے، ٹھنڈا پانی دیا جا سکتا ہے، کول جگہ پہ اسے لٹایا جا سکتا ہے، بٹھایا جا سکتا ہے. بالکل. شعیب ذرا آپ آگے بڑھتے ہیں، اور آگے بڑھے تو ذرا ٹائٹینک کی بات کرتے ہیں. ٹائٹینک جہاز، بڑی بری خبریں سامنے آ رہی ہیں. بالکل. اس کا ملبہ دیکھنے کے لیے جو سیاح گئے تھے، وہ جو لاپتہ آبدوز تھی، سمندر کی گہرائی میں اترنے، اور نتیجتاً جو پانی کا دباؤ ہوتا ہے اس کو برداشت کرنے کی صلاحیت اس میں نہیں تھی. اور آبدوز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کو سمندر کی گہرائی میں اتارنے سے قبل کسی انسپیکٹر سے چیک نہیں کرایا گیا. اچھا، ایک جو پرانے ملازم ہیں اس کمپنی کے، انہوں نے انکشاف کیا، وہ سامنے آ رہے ہیں، وہ بیان دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات ضرور کی تھی کہ پانی کا پریشر جو ہے یہ آبدوز برداشت نہیں کر سکتی، اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے. لیکن ان کی بات نہیں سنی گئی اس ٹائم پہ. وہ کہتے ہیں اس طرح کی اکوپمنٹ بھی نہیں تھا، آلات بھی نہیں تھے کہ مزید اس کو جانچا جاتا، کسی طریقے سے اس کو انسپیکٹ کیا جاتا. تو وہ کہتے ہیں منع کیا تھا لیکن ان کو کمپنی سے نکال دیا گیا تھا، اور اس کے بعد بھی یہ آبدوز جو ہے وہ سمندر کے اندر گئی. اور ابھی یہی کہا جا رہا ہے. شعیب اچھا، کچھ خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں، اب تصدیق تو ظاہر ہے کسی ہم ذرائع کی بات کر سکتے ہیں، آہستہ آہستہ خبریں سامنے آئیں گی، تصدیق ہوئی بھی. یہی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ ٹائٹینک کے ملبے کے ساتھ ہی کہیں آبدوز پھنس گئی ہو،
کیونکہ جو سگنلز جہاں پر مل رہے ہیں اور جہاں پر ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو کہہ رہے ہیں اگر اس طرح سے نہیں ملے تو ہو سکتا ہے کہ ملبے میں کہیں پر پھنس گئی ہو وہ آبدوز. یہ بھی سامنے آ رہے ہیں انکشافات, لیکن یہ ہے کہ سرچ آپریشن جاری ہے اور جہاں جہاں سے سگنلز مل رہے ہیں, شور کی آواز, ناکنگ کی آواز کہہ رہے تھے آ رہی ہے, وہاں پر جو ہے وہ سرچ آپریشن ہو رہا ہے. آکسیجن جو ہے وہ بہت کم وہاں پر ہے. 2 پاکستانی ہیں جن کی بھی ہم بات کر رہے ہیں. ٹوٹل اس میں 5 افراد سوار ہیں, جس میں 2 پاکستانی, جس میں شہزادہ داؤد ان کے بیٹے سلیمان شامل ہیں جو کہ ایک نجی کمپنی کے نائب چیئرمین ہے شہزادہ داؤد. اور ظاہر ہے یہ جو کچھ تصاویر سامنے آئی ہیں ان کے جو فیملی ممبرز ہیں ظاہر دے آر ویری ڈسٹربڈ. ہم سب بھی دعا گو ہیں کہ جلد سے جلد سراغ لگ سکے اور ان کو بحفاظت نکالا جا سکے, بیکاز اب کچھ گھنٹے ہیں جب اس کی آکسیجن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اب تو بہت کم گھنٹے رہ گئے ہیں, تو بس یہ جو کچھ گھنٹے آنے والے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. اور میں کچھ اور چیزیں اس کے بارے میں جب پڑھی تھی شعیب, تو آبدوز کا سائز بہت چھوٹا ہے, جس میں ہارڈلی وہ کہتے ہیں کہ اس کی سرفیس پہ کچھ 2-4-5 لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ 2-3 لوگ وہاں پہ بیٹھ سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک تھوڑا سا آپ تھوڑا سا اگر اس بارے میں سوچیں تو کس طرح اتنی ایک چھوٹی سی آبدوز کے اندر وہ 5 لوگ پھنس گئے ہیں اور جب اپنی زندگی کے دن ایک طرح سے گن رہے ہیں. اللہ محفوظ رکھے ان کو, ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں. 2 پاکستانی بھی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ 3 جو ہیں وہ فارنرز بھی اس کے اندر موجود ہیں. اللہ سب کو محفوظ رکھے اور باحفاظت جو ہے وہ پہنچائے. بالکل. پڑھتے ہیں آگے, ایک اور خبر ہمارے پاس ہے اور وہ ہے کہ ورچوئل ریالٹی ایک اور سنگ میل عبور کرنے کے قریب ہے. اب آپ پورے جسم پر ورچوئل ریالٹی کو محسوس کر سکیں گے اور سائنسدان مکمل لباس کی تیاری میں اس وقت مصروف ہیں. یہ لباس پہن کر آپ مکمل طور پر ورچوئل ورلڈ میں داخل ہو جائیں گے. آپ کو لگے گا کہ بالکل ایک ورچوئل ورلڈ ہے, ورچوئل ریالٹی ہے جس میں آپ اس وقت موجود ہیں. پہلے ہم دیکھتے ہیں صرف گلاسز یعنی وی آر گلاسز کے تھرو ہوتا تھا, لیکن ابھی میٹا سوٹ ہے جس کو پہننے کے بعد آپ یہ محسوس کریں گے کہ یو آر ناٹ ان دس ورلڈ, یو آر ان اے ورچوئل ریالٹی ایکچولی. واہ بھائی واہ, زبردست. اچھا یہ چیز ایکسپیرینس کرتے ہوئے مزہ آتا ہے. خوف ضرور آ رہا ہوتا ہے بعض اوقات سوچ کے, لیکن اس طرح کے نئے نئے ایکسپیرینسز جو ہمارے لیے ٹیکنالوجی لے کر آتی ہے اور آہستہ آہستہ عام ہوتا چلا جائے گا. دیکھیں نا وی آر گلاسز کامن ہوئی ابھی, جس طرح ابھی لباس کی تیاری. اس ٹائم پہ وی آر گلاسز ہمیں لگتا تھا کہ پتہ نہیں یہ کیا ایجاد ہو گیا. آہستہ آہستہ دیکھیں نا جب آپ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں ان چیزوں کو, وہ عام ہو جاتے تو آپ کہتے ہیں کیا چیزیں سیلیبریٹ کر رہے ہیں. چلے کہ دنیا پیچھے رہ جائے اور ورچوئل ریالٹی ہی رہ جائے, اسی پہ سارا کام ہو رہا ہو, میٹنگز اینڈ ایوری تھنگ, پلاننگز. ہاں تو یہ تو سامنے آ رہی ہے نا چیزیں, سارا کچھ سوئچ اس پہ ہو جائے گا. یہ کتنا نقصان دہ ہوگا, انسانوں کی ضرورت نہیں رہے گی. لیکن اینکرز آ گئے اب تو آپ دیکھیں کس طرح سے وہ انٹروڈیوس بھی کروا دیے ہیں کچھ. ہم فورن چینلز کی اگر بات کریں, انٹرنیشنل چینلز. چلیں جی بڑھتے ہیں آگے. ایک شادی کی تقریب ہونے والی ہے, اس کا ذکر کر لیتے ہیں. سب کو پتہ ہے کے فاسٹ بالر ہیں حارث رؤف, اور ان کا ولیمہ, اس کے متعلق انہوں نے کہا جی کہ زیادہ تر کھلاڑی اس میں شریک ہوں گے. اور وہ جو بات کریں نا اپنے لباس کو لے کے, کہتے ہیں شاپنگ, ارے بھائی وقت ہی نہیں ملا شاپنگ کرنے کا, جو ملا پہن لوں گا, اتنی سادگی. اچھا کہتے ہیں زیادہ تر کھلاڑی وہ ولیمے میں شرکت کریں گے, بارات میں زیادہ نہیں شرکت کریں گے. اچھا میں کیوں کہہ رہی تھی کہ سب کو پتا آلریڈی, کیونکہ شادی کے کارڈ آڈینس سوشل میڈیا صارفین ہیں, ان کے فینس نے وہ کارڈ جو ہے وہ چھپا کے سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیے. اور پھر حارث رؤف نے اس پہ یہ بات کیا کہ ٹھیک ہے وہ بہت پیارا ہے اور اس کو ہر جگہ اور اس کو وائرل کرتے جائیں. اتنی خوشی. اب صرف وائرل کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس تک کارڈ پہنچے وہ آ بھی جائے, یہ نہ ہو روٹی تھوڑ جائے ہیں, لوگ زیادہ آ جائیں. اچھا اوکے ٹھیک ہے. بہرحال یہ تو ہم نے خبر شیئر کی آپ سے. اب آپ کو دکھاتے ہیں ایک ایسا نوجوان جو ورزش تو کرتا ہے لیکن بڑے انوکھے انداز سے اور انوکھے مقام پہ کرتا ہے. نہ جم نہ پاکے, دیکھیے ورزش کر بھی کہاں رہے ہیں. ہائی وے ہے اور ہائی وے کے اوپر جو پول ہے اس پر, یہ روڈ کے اوپر جو سائن بورڈ ہے, سائن بورڈ کے اوپر یہ پش اپس لگا رہے ہیں. یہ اور نیچے ٹریفک گزر رہی ہے, اوپر یہ پش اپس لگا رہے ہیں. یہ اٹینشن سیکنگ کے لیے میرے خیال میں یہ کیا گیا, اور تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ نے اپنی جان کو بھی خطرے میں ڈالا ہوا ہے, جو ٹریفک چل رہی ہے ان کو بھی آپ نے خطرے میں ڈال دیا ہے. کوئی ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے خدا نخواستہ, تو یہ کوئی اچھی حرکت نہیں ہے. ویسے اس پہ بڑے دلچسپ تبصرے بھی سامنے آ رہے ہیں. جن کو سٹنٹس پسند ہے, لوگوں کو ایڈونچر پسند کرتے ہیں, اس طرح کا اسٹوپڈ سا ایڈونچر میں کہوں گی, وہ تو بڑا اس کو اپریشیٹ کرے. لیکن زیادہ تر تعداد جو ہے سوشل میڈیا صارفین کی وہ اس کو ڈسکریج کر رہی ہے اور بہت
ज़्यादा नापसंद की जा रही है ये। भारत की है तो वहाँ पर ऐसी वीडियोस थोड़ा कॉमन हो चुकी हैं। ये बॉलीवुड से इंस्पायर्ड इतने ज़्यादा है ना, मतलब ये समझ नहीं आती कि इस तरह ज़िंदगी को रिस्क में नहीं डालना चाहिए। वैसे हंसी मजाक अपनी जगह पे, आप शादियाँ उस स्टाइल में कर ले, या आप और कुछ एक्टिंग की, कुछ टिकटॉकर सामने आ रहे होते हैं जो एक्ट कर रहे होते हैं, वो चले चीज़ें अपनी जगह पे होती है, लेकिन इस तरह के सीरियस किस्म के मजाक करना अपनी भी और दूसरों की जान भी, दूसरों की जानों को भी, एब्सोल्युटली राइट। क्या देखें ना, वहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही हैं, बस कुछ लोग होते हैं सबीन, वो कहते हैं कि जिंदगी में सीधा सीधा नहीं चलना, इधर से पंगेबाजी करते रहनी है खामखा की। वेरी बैड, वेरी बैड, वेरी बैड, यही हम कह सकते हैं, वेरी बैड, वेरी बैड। लेकिन एक और चीज़ है जो कि वाकई वेरी बैड हुई है। क्या? नॉर्मली हम क्या देखते हैं ईद उल अज़हा से पहले कि मुर्गी की का जो गोश्त है उसकी कीमतें कम हो जाती है ना। हाँ, क्योंकि गोश्त ही चल रहा होता है, बकरा मटन और बीफ ही चल रहा होता है, लोग इतना इस्तेमाल नहीं करते ना एंड पे। लेकिन इस बार कुछ डिफरेंट है जनाब। कैसे? मजीद महंगी हो गई है कुकड़ी। मुर्गे गोश्त सरकारी कीमत जो है जनाब उसकी अब 570 रुपए किलो से जो है वो बढ़ा दी गई है, और तकरीबन 720 रुपए किलो में इस वक्त वो जो 720 और 740 का भी गोश्त कहीं कहीं पर बिक रहा है पाकिस्तान में। तो ये तकरीबन 150 से 200 के करीब जो है वो तकरीबन एक खबर कह रहे हैं कि 790 तक जा सकता है, और ये एसोसिएशन का मौक़िफ़ है, पोल्ट्री एसोसिएशन का, 790 तक जा सकता है। वही वजह? हाँ, वजह बताएं हमें। महंगाई होगी है, सबके लिए महंगाई होगी है, लेकिन वजह? मुर्गे ने खुद कहा कि मुझे महंगा करो। हाँ, मुझे महंगा करो, अदरवाइज ना तो ज़बा होना है, ना ही मैंने रोस्ट बनवाना है अपना। हाँ, चलें जी, बढ़ते आगे। ईद उल अज़हा की बात करते हैं। उसकी आमद के साथ ही जो हमने कल भी बात की थी, मवेशी मंडियाँ तो सजती हैं, वो तो अपनी जगह, लेकिन जो स्ट्रीट क्राइम में इजाफा होता है उसकी भी बात करनी बड़ी अहम है। गुज़श्ता 5 माह में 37,000 से ज़ायद वारदातें हुई हैं, और 255 शहरी ऐसे कि उनकी जानें चली गई हैं। इन वारदातों में से जो शहरी हैं वो 24,000 से ज़ायद मोटरसाइकिल्स और 919 गाड़ियों से महरूम हो चुके हैं, जबकि लगभग 12,000 अफराद से असले की नोक पर मोबाइल फ़ोन छीना गया है। शहर में अमन अमान की इस सूरत हाल पर बात कर लेंगे। हमारे नुमाइंदे हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साजिद अवान। साजिद, जानना चाहते हैं आपसे, जो स्टैट्स हैं ज़रा वो तो अलार्मिंग हैं, अब क्या इसमें हम और इजाफा देख रहे हैं ईद से पहले, या कि आपको लगता है कि अब हालात में कुछ बेहतरी लाने की पुलिस और इंतजामिया कोशिश कर रही है? जी देखिए, कराची शहर में जो कि मेट्रोपॉलिटन शहर है, इसमें सबसे ज़्यादा वारदातें जो कि CPLC में रिपोर्ट हुई हैं वो मोटरसाइकिल चोरी की हैं। उसके बाद स्ट्रीट क्राइम की जो वारदातें जिसमें नकदी और मोबाइल फ़ोन छीनने की वारदातें हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ, और इस वक्त हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 1.5 माह में मवेशी जो हैं वो चोरी होना शुरू हो चुके हैं इस शहर में। तकरीबन 1.5 माह के दौरान 53 मवेशी जो हैं वो चोरी किए गए हैं इस शहर से, जिनकी वारदातें जो हैं सबसे ज़्यादा नॉर्थ कराची, इकबाल मार्केट और गुलशन इकबाल के साथ औरंगी टाउन में जो हैं ये वारदातें काफ़ी ज़्यादा बड़ी तादाद में रिपोर्ट हुई हैं। तकरीबन नॉर्थ कराची में 40 बकरों को एक साथ चोरी किया गया। ये जो मवेशी चोरी होने की आप बात कर रहे हैं, 40 बकरों की चोरी की बात भी आपने की, टोटल 53 का फिगर आपने शेयर किया है, ये किस तरह से वारदातें हो रही हैं? क्या जो शहरी मवेशी लेकर आते हैं, घरों के बाहर बांधते हैं, कहीं पर भी उनको रखते हैं, वहां से चोरी हो जाते हैं, या कि जब वो मवेशी मंडी से लेकर आ रहे होते हैं तो रास्ते में छिन जाता है? स्पेशली ये जो 40 मवेशियों की आप बात करें कि एक साथ इनको चुराया गया है। जी देखिए, मवेशी चोरी करने के 2 तरीके कार हैं। एक तो जो गाड़ियां लोड होके आती हैं उन्हें पूरी की पूरी गाड़ियां जो हैं वो वहां से चोरी या छीन ली जाती हैं। उसके बाद दूसरी जो वारदात का तरीका होता है वो ये होता है कि आप अगर अपना मवेशी लेके आते हैं और घर के बाहर बांधते हैं, और अगर आपके घर के बाहर कोई चौकीदार नहीं है तो उस सूरत हाल में जो है वो मवेशी रात के औकात में जो है वो गायब हो जाते हैं, और सुबह रिपोर्ट करवाना जो है वो मजबूरी बन जाती है। तो इसी तरीके से 40 बकरों की जो गाड़ी थी जिसमें ये लोड थे बकरे, उन्हें चुराया गया, और इसकी सर सैयद थाने में जो है मुकदमा दर्ज किया गया है। औरंगी टाउन में 4 बछड़ों को इसी तरीके से जो है वो चोरी किया गया। मुख्तलिफ एरिया से एक ही गली में जो है ये 4 बछड़े बंधे हुए थे, और चारों के चारों जो है वो चोरी हुए। तो इसकी मुकदमा जो है वो भी इकबाल मार्केट थाने में जो है वो दर्ज किया गया। बलोच कॉलोनी बलोच गोट है एक, जहां पर जो है 5 मवेशियों को चोरी किया गया। इसी तरीके से शहर में हम देख रहे हैं कि मवेशी चोरी की जो वारदातें हैं अब उनमें भी काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो रहा है। ईद कुर्बान करीब है,
मवेशी बड़ी तादाद में कराची शहर में हर गली, हर मोहल्ले और हर कुचे में जो है हमें यही नजर आ रहा है कि जी मवेशी बड़ी। जी साजिद, इस तरह की वारदातें सामने आ रही हैं, ये खबरें भी हमारे सामने आ रही हैं, लेकिन साथ साथ मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी कि पुलिस और इंतजामिया इस सूरत हाल से निपटने के लिए क्या कर रही है? कहीं पर आपको कोई इंतजामात नजर आ रहे हैं? पेट्रोलिंग ज्यादा हो गई हो? हाँ जी देखिए, 1.5 माह के दौरान तो हमें पुलिस की कार्रवाइयाँ इस वक्त सिर्फ और सिर्फ जो मवेशी 53 के करीब चोरी हुए हैं उनमें से सिर्फ एक जो गाय है वो बरामद की गई है लियाकताबाद पुलिस की जानिब से। लियाकताबाद की हुदूद से जो है उस गाय को बरामद किया गया है, ताहम उसमें किसी किस्म की कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। इसी तरीके से दीगर जो जानवर हैं जिनकी तादाद 52 के करीब है वो अब तक लापता हैं, उनके अब तक मालूमात नहीं हो सकी, जिसके हवाले से पुलिस की जानिब से एडिशनल आईजी की जानिब से जो है वो खुसूसी तौर पर एक टास्क दिया गया है, फोर्सेस को अलर्ट किया गया है, तमाम थानों की मोबाइल्स को गश्त और स्नैप चेकिंग पर जो है वो मामूर किया गया है। मेरे अकब में भी आप इस वक्त देख सकते हैं कि ये टावर के इलाका है और यहाँ पर पुलिस मोबाइल जो है वो आज हम देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा अलर्ट नज़र आ रही हो। जो भी जानवरों से भरी गाड़ियाँ हों या वैसे मोटरसाइकिल सवार अफराद होते हैं उन्हें चेक किया जाता है और उसके बाद जाने की इजाज़त दी जाती है। इसी तरीके से मंडी जो है वो इस बार आपके इल्म होगा कि काफ़ी ज़्यादा दूर है, शहर से काफ़ी बाहर है, जिसकी वजह से वहाँ से जानवर लाने में जो है शहरियों को काफ़ी ज़्यादा खौफ महसूस होता है। स्ट्रीट क्राइम की वारदातें जो हैं शहर में काफ़ी ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा खौफ महसूस करते हैं। तो इलाकों में जो लगी हुई मंडियाँ हैं, जिसमें मलीर की मंडी है, बकरा पीड़िया या दीगर जो मोहल्लों में मंडियाँ बनाई गई हैं, तो ज़्यादातर लोग जो हैं यही कोशिश करते हैं कि उनसे ख़रीदारी की जाए ताकि महफूज तरीके से अपने घर तक पहुँचा जा सके। स्ट्रीट क्राइम की वारदातें बिल्कुल इजाफा हुआ, लेकिन रवा माह जो है इस पर कंट्रोल करने के लिए एडिशनल आईजी और आईजी सिंध की जानिब से जो है वो सख्ती से अमल दरामद करने की जो SOPs हैं उस पर सख्ती से अमल दरामद करने की जो है वो तमाम ही थानों को इंस्ट्रक्शन दी गई है। स्नैप चेकिंग को बढ़ाने का हुक्म दिया गया है। स्ट्रीट क्राइम को ज़ीरो करने का जो उनका मिशन है उस पर इस वक्त पुलिस कारबंद नज़र आती है। शहर में कार्रवाइयाँ भी होती हुई हमें नज़र आती हैं। कई पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए इन वारदातों के दौरान ही, और इसी के लिए रोकथाम के लिए जो है वो पुलिस अब एक्टिव नज़र आ रही है। लेकिन इससे कबल अगर हम सेफ सिटी प्लान जो बनाया गया था उस पर अगर फौरी अमल कर दिया जाता तो आज स्ट्रीट क्राइम की वारदातें जो है उसमें होशरुबा कमी आ सकती थी, क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो CCTV कैमराज शहर के मुख्तलिफ एरियाज़ में लगे हैं, जो कि VVIP एरियाज़ में लगे हैं, उनकी कंडीशन जो है वो भी अब ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। तो सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो है वो शहर के लिए लाजिम इस वक्त हो चुका है। बैरून मुल्क की बात की जाए तो वहाँ पर ज़्यादातर जो कैमराज हैं उनके ज़रिए मुल्ज़िमान की निशानदेही भी होती है और उनकी गिरफ्तारी भी अमल में आती है। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ पर बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं, वहाँ पर भी इस वक्त जो कैमराज नस्ब किए गए हैं वो उसमें सब कुछ सामने आ भी जाए, फुटेज आ भी जाए, चेहरे वाजे भी हों, तब भी गिरफ्तारियां बहरहाल हमें होती उस तरह से नजर नहीं आती हैं। यही हमने देखा है, वो चाहे कराची हो या दीगर शहरों की। शुक्रिया। आप साथ मौजूद साजिद अवान हमसे शेयर कर रहे थे इस वक्त जो कराची की सूरत हाल है, न सिर्फ इस वक्त ईद से पहले की जो सिचुएशन है बल्कि उससे पहले भी जो चंद महीने का स्टैट्स सामने आए, चोरी की वारदातें हों, वो मोबाइल फ़ोन का छिन जाना, वो असले की नोक पर जो वारदातें हो जाती हैं उससे मतलब शेयर कर रहे थे। लेकिन इससे पहले कि ब्रेक पर बढ़ें, याद करते हैं उस शख्स को जो हम सब के दिलों में है। मारूफ कवाल का मैं जिक्र करना चाहता हूँ। अमजद साबरी साहब मद्दाहों से बिछड़े 7 बरस बीत गए। कल की बात लगती है, खूबसूरत आवाज़ के बायस चाहने वालों के दिलों में आज भी जिंदा हैं, उनको याद करते हैं।
امجد صابری کو ہم سے بچھڑے 7 سال گزر چکے ہیں، لیکن ان کی آواز کا جادو آج بھی ہر طرف ہے. ان کے سر، ان کی یادیں، ان کی باتیں وہ آج بھی ہمارے دلوں میں ہیں. ان کی قوالیاں جس کا کوئی بھی ابھی تک ہمیں کمپیریزن نظر نہیں آتا، اور ان کی لیگیسی کو ان کے بیٹے لے کر چل رہے ہیں. آپ مجدد کی آواز سنیں، آپ ان کے بیٹوں کو سنیں تو آپ کو یوں ہی لگتا ہے کہ ان کے والد صاحب نے بالکل سیم آواز ہے. ہم نے رمضان میں بھی ان کو دعوت دی تھی، ہمارے پروگرام میں ان سے بات چیت ہوئی تھی، ہو بہو اپنے والد کی آواز. ایک بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. کراچی کے نو منتخب میئر مرتضی وہاب، پلان ہے ان کا کہ 100 دن کے اندر کراچی شہر کو بدل دیں گے، اور اگلے 10 دن میں یوسی چیئرمین شپ لڑنے کا اعلان کیا، چونکہ ظاہر وہ ایک ریکوائرمنٹ ہے. عہدہ سنبھالتے ہی کام کا آغاز بھی کر دیا ہے، اور جو سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے کراچی میں وہ ہوتا ہے مانسون بارشوں سے نمٹنے کا پلان، جس کے لیے ندی نالوں کی صفائی کرنی ہوتی ہے. حکم بھی دے دیا گیا ہے. ان کے انتخاب پر جماعت اسلامی کے اعتراضات بھی اس وقت ہمارے سامنے ہیں، اور عدالت اور سڑکوں دونوں پر ان کی کامیابی کو چیلنج کرنے کا جماعت اسلامی نے فیصلہ کیا ہوا ہے. تو مرتضی وہاب صاحب کراچی پر دھیان دیں گے یا کہ اس احتجاج کو رسپونڈ کریں گے؟ انہیں سے بات کر لیتے ہیں. مرتضی وہاب صاحب نے ہمیں جوائن کیا. مرتضی صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. سب پہلے پلان کی بات کرتے ہیں. 100 دن کراچی کا پلان حالت بدلنے کا وہ کیا ہے؟ اچھا، بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا. میں نے اپنی پریس کانفرنس میں بتایا کہ ہم اگر کراچی میں اب آئے ہیں اقتدار میں تو ہم ایک پلان کے ساتھ آئے، ایک اسٹریٹجی کے ساتھ آئے. وہ اسٹریٹجی جو ہماری ہے، جو کراچی کے بنیادی مسائل ہیں، ان مسائل کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے ہم آئے ہیں کہ کیسے حل کیا جا سکتا ہے ان کو. ٹھیک ہے. پانی کا مسئلہ ہے، پانی کے مسئلے کو کیسے آپ حل کر سکتے ہیں، سیوریج کے مسئلے کو آپ کیسے حل کر سکتے ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ کو بہتر بنانے کا مسئلہ ہے تو اس کو آپ کیسے حل کر سکتے ہیں، اوور آل شہر کے انفراسٹرکچر کو بہتر کیسے بنا سکتے ہیں، اور جو آپ کو پارکس، پلے گراؤنڈز اور پبلک اسپیسز ہیں ان کو آپ کیسے بہتر کر سکتے ہیں. 5 براڈ بیسڈ آئیڈیاز ہیں. اور چھٹا یہ کہ KMC کو خود کفیل کرنا، اپنے پیروں پر کھڑا کرنا. اب اگر بریک ڈاؤن، میں نے پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ پانی کا کرنے وفاقی حکومت کے ساتھ ہم. آپ کی لائن میں ڈسٹورشن آ رہی ہے سر، اس کو ہم فکس کرتے ہیں، چونکہ آپ نے بظاہر پریس کانفرنس میں ڈیٹیل سے بتایا، اور آپ نے جس طرح ہمارے ساتھ بھی شیئر کیا، وہ چاہے پانی کا مسئلہ، پبلک ٹرانسپورٹ کی بات ہو، وہ چاہے انفراسٹرکچر کا ایشو ہو، جس طرح وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر اس مسئلے کو حل کرنا. تو یہ ظاہر اس وقت ایک اچھی بات ہے کہ اتحادی جماعتوں کی حکومت ہے وفاق میں، اور اگر وہاں پر پیپلز پارٹی کی حکومت اور پیپلز پارٹی کا ہی میئر ہے تو اس میں وہ جو ایک ہنڈرنس ہوتی تھی نا کہ وفاق میں کوئی اور ہے، سندھ میں کوئی اور ہے اور میئر کوئی اور ہے، تو اس لیے بڑے مسائل ہوتے تھے. اب وہ مسائل تو بہرحال نہیں ہوں گے، which is good. لیکن جب ہم بات کریں ذرا کراچی کی اور کراچی کے مسائل کو حل کرنے سے متعلق، تو کیسے سڑکوں کی از سر نو تعمیر ہونی ہے اور کیسے صفائی کا پلان ہوگا؟ مرزا صاحب دوبارہ آپ سے رابطہ بحال ہوا ہے، اپنی بات مکمل بھی کیجیے گا. اور سر میں ضرور چاہوں گا، جو پانی کے مسئلے پر آپ نے بات کی، ذرا ایک بڑا مسئلہ، ویسے تو کراچی کا ہر مسئلہ لگتا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، اس کو حل کرنے کے لیے اب ایٹ لیسٹ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی کوآرڈینیشن کا ایشو ہوگا. وفاق ہو، سندھ حکومت ہو یا کہ آپ ہوں، سب ایک پیج پر ہوں گے، کراچی کی بات ہوگی. تو یہ پہلی بار یہ غالباً ہو رہا ہے کہ ایسی کوئی ہنڈرنس اب سامنے نہیں آئے گی. میں پتہ ہے جی آپ نے ابھی جو بات کی اس کو میں رسپونڈ کرتا ہوں. جی، ہم نے انفارچونیٹلی کراچی کی ہم بات کرتے ہیں تو کراچی کو ہم کہتے ہیں مسائل کے گڑھ ہے، مسائل ہیں، لیکن تمام مسائل کے باوجود پورے پاکستان کے لوگ آج بھی کس شہر میں آ رہے ہیں؟ اگریڈ. ڈیلی جو ہے 10 سے 15 ہزار لوگ جو ہے روزگار کے مواقع وہاں پر ہیں. بالکل ہیں. آپ روزگار کے حوالے سے آتے ہیں، آپ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کراچی آ رہے ہیں، اگر آپ کو ہسپتال وغیرہ میں ٹریٹمنٹ چاہیے آپ ان ٹریٹمنٹ کے حوالے سے کراچی شہر کے اندر آ رہے ہیں. تو مطلب انفارچونیٹلی ایک چیز جو بڑی بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم نے کراچی شہر کی برانڈنگ اتنی نیگیٹو کر دی ہے کہ جو اس کا پازیٹیو ایسپیکٹ ہے کہ یہ وہ شہر ہے جہاں پہ سارے پاکستان سے آج بھی لوگ آتے ہیں. یہ وہ شہر ہے جو لوگوں کو اپنے اندر سمو لیتا ہے، لوگوں کو ایکسیپٹ کرتا ہے، لوگوں کا خیال کرتا ہے. یہ وہ شہر ہے جو پاکستان کا 60% ریونیو آج بھی دے رہا ہے. لیکن جب بھی ہم کراچی کی بات کرتے ہیں تو اس پازیٹیو ایسپیکٹ کی بات نہیں کی جاتی، بات کی جاتی ہے. لیکن مرتضی وہاب صاحب یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک ہے، پازیٹیو بات نہیں کی جاتی ہے. اکثر ہم بھی کر رہے ہوتے ہیں میڈیا پہ، ایسا نہیں کہ بالکل نہیں کی جاتی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر
क्राइम्स हो रहे होंगे, इतने जराइम सामने आ रहे हैं, अभी मवेशी तकरीबन चोरी किए जा रहे हैं, 40 मवेशी एक जो है वो बस के अंदर से निकाल दिए गए, चोरी कर दिए गए हैं। तो जब इस तरह के वाकयात सामने आएंगे तो पॉजिटिव इमेज कराची का कैसे वापस आएगा? तो देखिए, एक जमाना था कराची शहर में डेली तकरीबन 100 लोगों को मार दिया जाता था। कराची वाज प्रॉब्ली वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस सिटीज इन द वर्ल्ड अराउंड 2013-2014। यही हुकूमत ने कार्रवाई स्टार्ट की, ऑपरेशन स्टार्ट किया। नतीजा ये हुआ कि आज कराची शहर में आपको टारगेट किलिंग के वाकयात सुनने में नहीं आते, आपको भत्ताखोरी, एक्सटॉर्शन, किडनैपिंग फॉर रैंसम के वाकयात सुनने को नहीं मिलते। अब इस तरह की अगर कोई वाकया होता है, उसकी वजह से पूरे शहर का परसेप्शन खराब कर दिया जाए, ये गैर मुनासिब चीज है। वाकया नहीं है, वाकयात हैं एक्चुअली, वाकया नहीं है, वाकयात हैं, और ये बहुत अरसे से चलते आ रहे हैं। आप वाकयात की लिस्ट बना सकते हैं, वाकयात की लिस्ट आपको हम डेली शेयर करते हैं, हमने आज भी शेयर किया वाकयात की लिस्ट। मुझे आप साहब ज़रा जो वाकयात जिनका हम जिक्र करें, बिकॉज आपसे पहले हमने 5 महीने के स्टैट्स भी शेयर किए। कराची में 255 शहरी अपनी जानों से हाथ धो बैठे, 5 माह में 37,000 से ज़्यादा वारदातें हो गई, 24,000 से ज़ायद शहरी मोटरसाइकिलों से महरूम हो गए, 12,000 अफराद असले की नौक में मोबाइल फ़ोन से छिन जाते हैं उनका। लेकिन ज़ाहिर है आप जिस तरह कह रहे हैं, एक वो वक्त था कि एक दिन में 100 लोगों का कत्ल हो जाना, वो बात आपकी दुरुस्त। ज़रा हालात बेहतर हों, ये तो हम सब चाहते हैं, हम सब की ख्वाहिश है हालात बेहतर हों, तो इसलिए उसी पर रहते हैं सर कि जो प्लान आपने शेयर किया प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, और अगर 100 दिन की हम बात करें तो हम ज़रूर चाहेंगे कि मुर्जा वहाब साहब 100 दिन के बाद कराची कैसा देख रहे हैं, कैसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं? जी, मैंने ये गुजारिश की थी जी, कराची शहर के अंदर बेहतरी का आगाज होगा और अगले 100 दिन के अंदर कराची के शहरी काम होते हुए देखेंगे। सही। और उस काम की इब्तिदा मैंने मिसाल दी थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि कल के रोज ही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है वो लियारी ककरी ग्राउंड के अंदर एक बड़ा मॉडर्न स्टेट ऑफ द आर्ट मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स स्टेडियम का उन्होंने इफ्तिताह किया। हम प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे थे जो पिछले 1-1.5 साल में हमने स्टार्ट किए थे, सब के सब अब जो है वो कंप्लीशन के करीब आ चुके हैं। तो इंशाल्लाह अगले 100 रोज के अंदर उन कामों को हम मुकम्मल होते हुए देखेंगे इंशाल्लाह। इसी तरीके से जो बड़े बड़े मसाइल थे उसके ऊपर भी जो हमारी स्ट्रैटेजी है उसके ऊपर भी आप इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे। लेकिन मैं अगेन फिर उसी बात को दोहराना चाहूंगा कि जो बार बार वो नेगेटिविटी क्रिएट की जाती है हमारे शहर के बारे में, मैं उससे बहुत स्ट्रांगली कंटेस्ट करता हूं और वो नहीं होना चाहिए और इंशाल्लाह नहीं होगा। मुर्जा साहब, जब एक कराची में इतना अच्छा प्लान नाफिज होगा तो इंशाल्लाह उस काम बोलेगा और नेगेटिविटी वैसे खत्म हो जाएगी। वी ऑल होप एंड विश फॉर दैट। अब जरूर मैं चाहूंगा सर कि जो हिंड्रेंस की हम बात करते हैं, जिसमें अगर एहतजाज हो रहा हो, आपके मेयर बनने पर एहतजाज हो रहा हो, उस पर कहा जा रहा हो कि मैंडेट पर डाका डाला गया, तो सर इस मसले को कैसे हल कर सकते हैं? कैसे आप उनका दिल चुरा सकते हैं? हाफिज अहमद रहमान साहब का उनके पास कैसे जा सकते हैं? उनको मना कैसे सकते हैं? उनसे पूछा, वो कहते हैं कि आप लोग अभी जश्न के नशे में हैं, आप उनसे बात नहीं कर रहे। तो सर उनका ये गिला दूर कर दीजिए। देखिए, हमने फैसला ये किया कि हम तनकीद का जवाब नहीं देंगे। हम फोकस्ड हैं उस बयानी के ऊपर जो कि बिलावल साहब ने कराची वालों के सामने रखा था, और वो था डेवलपमेंट का बयानिया, वो काम का बयानिया था। हम जो है उनकी तनकीद का जवाब काम यानी मुर्जा वहाब साहब उनको मनाएंगे नहीं, कोशिश नहीं करेगी पीपल्स पार्टी? देखिए, आपने वो कहा ना, आप उनको पहले उन्होंने इल्जाम लगाया कि आपने मैंडेट चुरा लिया, फिर आप बाद में इल्जाम लगाएंगे आपने हमारा दिल चुरा लिया। इल्जामात से तो मसाइल हल नहीं होते। धरना देखिए, लेकिन सर किसी को तो कदम बढ़ाना पड़ेगा ना। आइसक्रीम और मिठाई आप ही ले जाएं। मैं बिल्कुल, ये मैंने ऑफर किया है, ये पेशकश की है कि कराची के अंदर मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं, जो स्टेक होल्डर हैं, मैं उन तमाम सियासी जमातों के साथ काम करना चाहूंगा, जिसके अंदर जमात इस्लामी भी शामिल है। और जमात इस्लामी से मैं एंगेज करने को तैयार हूँ, मैं काम करने को तैयार हूँ। मैं उनके पास बिल्कुल जाऊंगा और मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि आइए चार्टर ऑफ कराची के ऊपर काम कीजिए, आइए जो कराची के मसाइल हैं उनको हल करने के लिए हम सब अपना अपना किरदार अदा करें। और मैं समझता हूँ कि अगर हम सारी सियासी जमातें मिलकर काम करेंगी तो ज्यादा एहसन अंदाज से कराची के मसाइल हल हो पाएंगे। जिसकी एक मिसाल मैं आपको ये दूं कि कराची शहर में एक तो KMC है, बट KMC के अलावा कराची शहर में 25 टाउन है। उन 25 टाउन्स में पीपल्स पार्टी भी जीती है, कुछ टाउन्स में जमात इस्लामी जीती है, कुछ टाउन्स में PTI जीती है। अब वो तमाम टाउन्स अगर मिलकर काम करेंगे KMC के साथ तो आप ज्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाएंगे। तो मैं एक बार फिर आपके चैनल के तवज्जुह से
یہ پیشکش کرنا چاہوں گا کہ مینڈیٹ چرانے کا الزام، بل چرانے کا الزام، کچھ اور چیز چرانے کے الزامات کو ختم کریں. گورنمنٹ آ چکی ہے شہر کے اندر، مینڈیٹ ٹرانسفر ہو چکا ہے نئی حکومت کے پاس. 4 سال کا ہمارے پاس ٹائم ہے، انشاءاللہ 4 سالوں میں ہم بھی کام کرتے ہیں. آپ اپنے ٹاؤنز کے اندر کام کریں اور کراچی والے پھر فیصلہ کر لیں گے کہ آیا بلاول صاحب کی سیاسی جماعت نے کراچی کا انتظامیہ سنبھالنے کے بعد کام کیا یا نہیں کیا. کیا ان کے لیے جماعت اسلامی بہتر ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی بہتر ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. اور ذرا 100 دن کے پلان کی بات ہم کریں، اس فریم ورک کی بات کریں، وہ اپنی جگہ. لیکن صرف اگر مانسون کو لے کر مرزا صاحب آپ سے سوال کروں میں کہ مانسون سے پہلے کی تیاری بہت اہم ہوتی ہے، نالوں کی صفائی بہت اہم ہوتی ہے، ایک بڑا چیلنج ہے. آپ بالکل اس وقت اس پر کیا ہو رہا ہے، اگر شیئر کرنا چاہیں کوئی پلان تو؟ اچھا، اس میں ہمارے یہاں 2020 میں بڑی خطرناک بارش ہوئی، پھر 28 اگست میں بھی، اور 2022 میں وہ اور زیادہ خطرناک بارش ہوئی تھی. ہم نے 2020 میں جو چوکنگ پوائنٹس تھے، پرابلمٹک ایریاز تھے، ان کو آئیڈینٹیفائی کیا اور پھر اس کے اوپر ہم نے کام کرنا شروع کیا. ہم نے 2022 میں ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ 1150 ملی میٹر بارش کراچی شہر میں ہوئی، آپ نے دیکھا کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، آپ نے دیکھا کوئی سڑک وغیرہ بند نہیں ہوئی، شہر ہمارا چلتا رہا. تو جہاں جہاں ہم نے انجینئرنگ انٹرونشن کیا اس کے بڑے مثبت نتائج ہمیں ملے. کچھ جگہوں پہ جہاں پر پرابلم ہمیں دیکھنے کو ملی پچھلے دنوں، ان کے اوپر بھی ہم نے کام کیا، اور کچھ نئی جگہوں پر ہم نے ڈرین کا جو کام تھا وہ کچھ پر کمپلیٹ کر لیا، کچھ پر اس وقت کام چل رہا ہے. جیسے گلشن اقبال 13 ڈی ایک ایریا تھا جہاں بڑا پرابلم تھا، وہاں پہ ہم نے نئی اسٹارم واٹر ڈرین کے اوپر کام کیا، اس کے اوپر کام مکمل ہو چکا ہے. شارع نور جہاں کی طرف جائیں، شارع ہمایوں، شارع عالمگیر، شادمان نالے کی طرف جائیں، وہاں پر نالے کے اوپر سب کام چل رہا ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ اگلے مانسون سے پہلے وہ کام کو مکمل کر دیا جائے انشاءاللہ. اور اس میں ایک چیز اور سر، نالوں کی بچوں کی بات آپ نے کی، وہ چاہے پھر لیاری ندی ہو، وہ چاہے گجر نالہ یا باقی نالے ہوں جس کے بارے میں آپ بات بھی کر رہے ہیں، کیا ایسا ہوگا سر اس مانسون سے پہلے اسی ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت وہ جو لوگ وہاں پر آباد ہوتے ہیں نالے کے آس پاس، جو کہ نہیں ہونا چاہیے ظاہر ہے، ان کو وہاں سے نکالا جائے، ان کو وہاں سے ہٹایا جائے، ایسا کوئی پلان بھی ہے؟ دیکھیے، جو میں مکمل کرنا چاہ رہا تھا، جی پلیز، وہ یہ تھی کہ جو نالے چوکنگ پوائنٹس کو بھی ٹھیک ہو گیا. ان کی ترجیحات کے بارے میں بات کریں کہ کس طرح سے جو ندی نالے ان کی صفائی کا آغاز انہوں نے کر دیا، حکم انہوں نے دے دیا کہ تاکہ کوئی کسی بھی قسم کا کوئی جانی یا مالی نقصان نہ ہو سکے، اس سے بچا جا سکے. بالکل ٹھیک ہے. مرزا صاحب بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے، ہم سے گفتگو کر رہے. ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے، ہم نے بریک سے واپس آئیں گے، ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ڈفرنٹ سیگمنٹس ابھی ساتھ موجود ہیں، رہیے ہمارے ساتھ. عید قربان چند روز باقی، ایسے میں ملک بھر کی طرح جو کراچی کی مویشی منڈی یعنی ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی، وہاں کی رونقیں عروج پر ہیں. اور اب تک جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ 6,81,000 جانور وہاں پر لائے گئے ہیں اور شہری وہاں پر پہنچ رہے ہیں. قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت اس وقت جاری ہے. قیمتیں بہرحال بہت زیادہ ہیں، پچھلے سال سے تو بہت زیادہ ہیں، 3 گنا بڑھ چکی ہیں. اب آپ کو وہ جانور بہت سارے لوگ جو کہہ رہے ہیں افورڈ ہی نہیں کر پا رہے، مویشی منڈیوں سے اسی طرح سے واپس جا رہے ہیں. بالکل ایسے ذرا بھاؤ تاؤ ذرا مشکل ہو رہا ہے، پر پھر بھی خریداری ہو تو رہی ہے. اب کتنے جانور بک گئے اور اس وقت حالات کیا ہیں؟ جو ہم لوٹ مار کے واقعات کی بات کرتے آئے وہ ظاہر کراچی میں بھلے، لیکن کیا ایسا معاملہ بھی ہے کہ کوئی ایسی خبر بھی ہو کہ مویشی منڈی سے لے جاتے ہوئے کوئی خدا نخواستہ ایسا واقعہ پیش آیا ہو؟ کتنے حالات میں بہتری آئی ہے، اس پر بات کر لیں گے. ترجمان مویشی منڈی یاور رضا چاولہ صاحب نے جوائن کی ہے. یاور صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. یاور صاحب 6,81,000 جانور، جس طرح بات بھی ہو رہی تھی آپ سے آف دا ریکارڈ کے پہنچ چکے ہیں جانور وہاں پر. میں جاننا چاہتا ہوں اس وقت صورتحال کیا ہے، کتنے شہری وہاں پر ڈیلی بیسس پر آ رہے ہیں، کتنے جانور ڈیلی بیسس پر بک رہے ہیں، کیونکہ ذرا چند دن باقی ہیں. اچھا، پہلے تو شعیب آپ کا بھی شکریہ اور سمین فاروق کا بھی شکریہ. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس منڈی میں آپ کو آنا پڑے گا. میری انویٹیشن ہے آپ دونوں کو کہ آپ دونوں یہاں پر آئیں اور آپ خود آبزرو کریں. آپ خود آبزرو کریں کہ اس وقت منڈی کی پرائزنگ کتنی اچھی ہے اور کس طرح سے لوگ کوئی ایسا میں نے دیکھا نہیں فیملی کہ جو اس منڈی سے بغیر جانور لیے ہوئے واپس چلا جائے. وجہ کیا ہے کہ یہاں پہ آپ کے پاس ویرائٹی بہت ہے اور یہ واحد منڈی ہے جو کراچی کو فیڈ کرتی ہے کہ ہاں بھئی آپ کے کراچی آئٹ کو جس رینج کا جانور چاہیے اس رینج کا جانور اس منڈی میں اویلیبل ہے.
देखिए हम इस मंडी को लगाने के लिए ना पूरा साल मेहनत करते हैं, इसके लिए हम सारा साल रास्ते में होते हैं, यहाँ तक कि सिब्बी के व्यापारियों में, सरगोदा के व्यापारी के साथ, KPK के व्यापारी के साथ, इंटीरियर बलूचिस्तान के व्यापारी के साथ, और हमारी कोशिश होती है क्योंकि कराची की इस रिक्वायरमेंट को सुन्नत इब्राहिमी को पूरा करना होता है, तो इसको हम ओन करते हैं कि ये मंडी हमने ही प्लेस करनी है, और इसमें अपने कराची आइट्स का ख्याल रखते हुए इनको हर रेंज का जानवर यहाँ प्रोवाइड करना है। तो ये मैं जरूर चाहूंगा, अब बिल्कुल हम कोशिश करेंगे, अब ज़रा इस्लामाबाद में लेकिन ट्राई करेंगे, अगर ऐसा मामला हो और चक्कर लग भी जाए, मिल जाए हमें मौका मिल जाए। लेकिन मुझे जानना है आपसे, चूंकि आपने कहा ना कि जो भी यहाँ पर आ रहा है उसको अपनी मर्जी का जानवर मिल जरूर रहा है, जो भी उसका बजट है। अब चूंकि ज़ाहिर जब हम इस मंडी की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें अनोखे यानी मुनफरद जानवर भी नजर आते हैं, और ऐसे में हमें बहुत छोटे छोटे भी और बहुत बड़े बड़े जानवर भी नजर आते हैं। जो प्राइसिंग की हम बात कर रहे हैं, अगर आप हमसे शेयर कर सके, चाहे इस प्राइस ब्रैकेट का बकरा भी है और इस प्राइस में, मिनिमम कितने का बकरा आपके ख्याल में वहां पर है? मैक्सिमम पे नहीं जाते, बकरा भी, बछड़ा भी, गाय भी। जी जी देखिए, मैं कल की आपकी टीम मेरे पास मौजूद थी, आपके रिपोर्टर जो है वो 30,000 रुपए के जोड़ियां बकरों की लेकर गए। अच्छा, अपनी ही उसी गाड़ी के अंदर लेकर गए जिस गाड़ी पे DSNG लगी हुई थी। 30,000 रुपए की बकरे की जोड़ी 30,000 ईच, 60,000 रुपीस का जोड़ा। ये मैं इस रिपोर्टर से पूछूंगा अभी कि हमें रिपोर्ट करते करते मवेशी मंडी जाना इतना मुश्किल लगता है, बकरे के लिए पहुंचे। आखिरी टाइम है, इसके ऊपर कुर्बानी तो सबने करनी है ना, और जब आप आए होंगे मंडी तो आप अवेल करेंगे। मैं तो इसीलिए आपको भी दावत दे रहा हूं, तो आपको फील आएगा। देखिए, कराची की इस मंडी को आप नेगेट नहीं कर सकते, इस मंडी के बगैर कराची वालों का गुजारा नहीं है। मैं खुद कराची आइट हूँ, मेरा इस मंडी के बगैर गुजारा नहीं है कि अगर घर के लिए 8-10 जानवर चाहिए, सारे भाई सब लोगों के लिए, तो हमें इस मंडी में आना पड़ेगा। यावर साहब, ये तो बहुत ही अच्छी बात आपने कर दी। अगर आज के दौर में 30,000 रुपए में आपको इस मंडी से बकरा मिल रहा है तो ये वाकई खुश है, वरना तो 70-80 हजार से कम बकरा नजर नहीं आ रहा जनरली अगर आप बाहर जाएं तो। ये जो 30,000 का बकरा जिसकी हम बात कर रहे हैं, जर्नलिस्ट को पसंद आ जाए वो 30,000 वाला बकरा नॉर्मली क्या है, कितना वेट होगा उसका, ताकि हम अंदाजा कर सके? बहुत अच्छा, जिसके अंदर आराम से नॉर्मल रेगुलर वेट उसका होगा कोई 30 kg का, 32 kg का, जिसमें से गोश्त आपको मिल रहा होगा 15 kg। अच्छा, ये तो बहुत अच्छा सौदा हो रहा है वहाँ पे। तो क्या कार्गो पे भिजवा दिया जाए? नहीं, अब ये दोनों ऑफर्स देखनी पड़ेगी, एक कि हम वहाँ पर जाएं। हम अभी तक सस्ते बकरों की तलाश में। सर, आप लाइव कॉल के ऊपर आप पसंद करेंगे और माल आपको भिजवाया जाएगा। अरे पेमेंट ऑनलाइन ट्रांसफर लेंगे। क्या बात है। अच्छा, ये जो वीडियो पे देखने के बाद जो लोग खरीद लेते हैं, वो सीन चल रहा है इस मंडी में? हमने कुछ सालों से देखा भी ये ट्रेंड। अच्छा देखिए, 2 साल पिछले जो कोविड के थे ना, उसके अंदर काफी कंपनीज के साथ हमने किया। इस दफा भी हम एक डिजिटल कंपनी के साथ अलाइंड है, जो अगले साल वो हमारे पास जैसे ही माल उतरेगा उसका वेट होने के बाद वो ऑटो के ऊपर उनके ऐप के ऊपर अपलोड हो जाएगा, उस पर वेट भी आ रहा होगा। और उसी तरह से हमने आगे प्लान किया है कि इस मंडी को नेक्स्ट ईयर सॉर्ट करें वेट वाइज, कि अगर आपको 10 मन का जानवर लेना है तो इस कैटेगरी में जाना पड़ेगा, अगर आपको 2 मन का जानवर लेना है तो आपको इस कैटेगरी के उसमें ब्लॉक में जाना पड़ेगा। अभी हम ब्लॉक सहूलत कर दी, ये बहुत सहूलत हो जाएगी। देखिए, आहिस्ता आहिस्ता चीजें ऑर्गेनाइज करते जा रहे हैं ना। ये मंडी सिर्फ और सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पे बस एक जगह ली प्लॉट मिल गया और आपने लगा दी, आप उसको और बेहतर कर रहे हैं। बिल्कुल सही है, और जाहिर है अभी रश भी बढ़ता जाएगा ईद कुर्बान, क्योंकि अभी करीब भी है, साथ साथ लोग भी ज्यादा आना शुरू हो जाएंगे। अच्छा यावर साहब, इस थोड़े से जो है मामलात इस तरह की भी वारदातों की बातें सामने आ रही हैं, तो क्या यहाँ से भी कोई मवेशी चुराए गए हैं? कोई ऐसी वारदात सामने आई है कि किसी ने कंप्लेन की हो? अच्छा, मैं आपको बताऊं समीन फारूक, एक सिंगल कंप्लेन ना किसी गाड़ी की, ना किसी मोटर बाइक की, ना किसी जानवर की इस पूरी मंडी से रिलेट नहीं करती। अच्छा, जितनी भी नेगेटिव प्रोपेगेंडा था वो इसलिए था कि आप इलीगल मंडियां जो शहर में 30-35 लग गई हैं उनको प्रमोट करें, और उसको प्रमोट करने के लिए भी सिर्फ और सिर्फ जो नेगेटिव प्रोपेगेंडा था वो सोशल मीडिया पे जिन के हाथ में फोन है वो उन्होंने बनाना शुरू कर दिया। किसी भी आपकी तरह के न्यूज़ चैनल ने कभी कोई गलत खबर नहीं चलाई। मैं इस बात के ऊपर खराज तहसीन देता हूं कि आप लोगों ने हमें उस नेगेटिव को, प्रोपेगेंडा को काउंटर करने के लिए पूरा सपोर्ट किया और लोगों तक एक्चुअल सिचुएशन पहुंचाई। वैसे यावर साहब, चूंकि ज़ाहिर है जो प्रोपेगेंडा होता है उसका नुकसान तो बहरहाल होता है। आपने खुद कहा कि जो शहर में गैर कानूनी मवेशी मंडियाँ लगाई जाती हैं उसकी वजह से ये होता है,
کیا اس معاملے کو تحقیقات ہوئی کہ رسپانسبل کون تھا, اس کے خلاف ایف آئی آر کٹی ہو, اس کو کٹہرے میں لایا گیا ہو, چونکہ ظاہر ہے کہ ایک کرائم تو ہے؟ اچھا میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں یہی ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم نے تو اپنے اینڈ کے اوپر پورا کام کیا, ہم نے پولیس کو بھی ریکویسٹ کی اور پولیس والوں نے بہت کام کیا, تعاون کیا اس کے اوپر. انہوں نے جو لوگ نیگیٹو پروپیگنڈا کر رہے تھے ان کے پیچھے جیسی انکوائری سٹارٹ کی تو وہ آٹو کے اوپر ڈیفیوز ہونا شروع ہو گئی چیزیں. ہمیں خود بھی سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ آج کل نا نادان دوست زیادہ ہیں. ایسے بچے جن کو کوئی کام نہیں پتا, جن کو شہر کے بارے میں انہوں نے کبھی ناردرن بائی پاس کی منڈی بھی نہیں دیکھی, اور وہ اس کے اوپر ایک نیگیٹو پروپیگنڈا سنتے وہ شیئر کر رہے ہیں, وہ خود ہی بنا رہے ہیں ویڈیوز کہ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. پھر ہم نے ان لوگوں کو بلایا اپنے پاس, ان کو فیل کرایا, ان کو پریکٹیکلی اس لوکیشن پہ بلایا کہ دیکھو آپ نے نہیں دیکھا ہوا اور آپ نے کراچی والوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں کہ ان کو اتنی بری خبریں پہنچا رہے ہیں. پھر ان کو بلا کے ہم نے وزٹ کرائی منڈی. ہم نے کہا اتنی آرگنائز منڈی جہاں ڈاکٹر بھی ہو, جہاں پہ لائٹ بھی ہو 24 گھنٹے, اور جہاں پہ سیکیورٹی بھی ہو, ہر طرح کی سہولت وہاں پرووائڈ کی گئی ہو. اور یہ بھی سنا ہے کہ وہاں پر آپ گاڑی سیدھا جا کر اس جانور کے پاس پارک کرتے ہیں جو جانور آپ نے خریدنا ہو. جانور سے کہہ سکتے ہیں کہ تم تھوڑا سائڈ پہ ہو جاؤ, مجھے گاڑی یہاں پارک کر دو. اتنی سہولت. زبردست. پھر تو کیوں نہ کوئی جائے, مویشی منڈی جانا ویسے ایک دیکھا تھا تو بڑے شوق سے بھی جا رہے ہوتے ہیں. ایک بڑی انٹرسٹنگ ایک چیز اور بھی سبین, بکرے کی بات تو ہو گئی, لیکن اگر کسی نے بیل گائے بچڑا لینا ہے تو منیمم جو بریکٹ اس میں آ رہی ہے وہ کیا ہے سر؟ بلاک وائز بات کر لیں کہ منیمم جو جیسا بکرا کا 30,000 میں جرنلسٹ کو پسند آ گیا, تو وہ بیل بھی ہے ایسا کم قیمت والا اور تگڑا بیل؟ جی جی دیکھیں ہمارے ایک جنرل بلاک ہے, ایک ہمارے پاس سبی بلاک ہے, ساؤتھ پنجاب بلاک ہے. یہ جو جنرل بلاک ہے نا, اس کے اندر آپ کو 60,000 روپے سے بہت اچھا جانور مل جاتا ہے. 60,000 روپے کا بچڑا جو ابھی ہوتا 2 دانت کا ہے, اور بالکل اصل میں نا اس میں بریڈز کی وجہ سے نا مہنگے ہوتے ہیں جانور. بالکل ایسے کہ آپ کو کوئی براہمن لینی ہے, کوئی آپ کو انگلش بریڈ لینی ہے, تو وہ بڑے جتنے بھی آپ پرائزنگ سنتے ہیں نا, تو آپ ہمیشہ یہ ان سے پوچھیے گا وہ جانور کی وہ بیل ویٹ کے ساتھ ساتھ اس کی بریڈ میٹر کرتی ہے کہ وہ کس بریڈ کا ہے. صرف ویٹ کی بات بھی نہیں ہے نا, اس میں بریڈ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ بہت چھوٹی سی گائے 1 کروڑ کی وہاں پر ہے, تو ایسا بھی معاملہ ہے. بالکل ہے. تو آپ مجھے یاور صاحب بتائیے میکسیمم جو اگر آپ کے پاس انفارمیشن آئی ہو, سب سے مہنگا جانور کون سا ہے؟ وہ چاہے پھر بیل میں ہے چاہے بکرا ہے, کون سا ہے؟ اچھا میں بتاؤں آپ کو بیلوں کے اندر جو ریزنیبل, دیکھیں ایک تو ہوتا ہے نا ویک باتیں کرنا, میں نے بیل کے اندر بہت سارے خود آن گراؤنڈ دیکھے جو کہ 80 لاکھ 85 لاکھ روپیز کی رینج کے, اور کسی کا نام وہ بریڈ تھی K2, کسی کی تھی وہ V6 V8. آپ نے گاڑیوں میں تو نام سنے ہوں گے, یہ بھی بریڈز کے نام ہیں, یہ بھی امریکن بریڈز کے نام ہے, V6 V8 K2. اسی طرح سے اسپینش بل تھے. اچھا وہ ظاہر ہے وہ بریڈ کے پیسے ہیں. چلیں ہم ٹرائی کرتے ہیں سر, پھر ہم ٹرائی کرتے ہیں. اب تو وزٹ کرنا پڑے گا. ہاں یاور صاحب گرمی بہت زیادہ ہے, لیکن سنیں وہاں پہ ہوائیں چل رہی ہیں, تو لیٹس پلان کہ ایک وزٹ ہو ہی جائے. مزے کی ہوائیں, بہت مزے کا ہوا اچھی ہے, یہاں ویسے بھی گرمی زیادہ ہے. ٹھیک ہو گیا یاور صاحب, بہت شکریہ. ترجمان مویشی منڈی ساتھ موجود تھے. کم سے کم قیمت کا بکرا ہو یا بیل ہو یا زیادہ سے زیادہ قیمت والا, وہ ذرا اس کی بریڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ڈفرنٹ بلاکس وہاں پر ہیں, اور جو خبریں وہاں سے منسوب کی گئیں, جو پروپیگنڈا ہوا, ظاہر ہے اس پر انہوں نے کوشش بڑی اچھی کی کہ جس نے پروپیگنڈا کی اس نے کہا بھائی جان آئیں وزٹ کریں, اس کے بعد آپ رپورٹنگ کریں, اس کے بعد آپ لوگوں سے شیئر کریں. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. واقعی محتسب سیکریٹریٹ کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سال 2018 سے 2022 تک ورک پلیس پر جنسی ہراسگی کی 2169 شکایات کا اندراج ہوا ہے, اور یہ فگر صرف اور صرف ابھی وفاقی محتسب کی ہیں. ایگزیکٹلی. اگر ایک این جی او کی بات کریں, اسلام آباد کی ایک این جی او ہے, اس نے بھی ایک سروے کنڈکٹ کیا, اور اس نے یہ بتایا کہ 93% جو خواتین ہیں وہ ورک پلیس ہراسمنٹ کا شکار ہے. اچھا یہ وہ 93% جنہوں نے رپورٹ کیا, اب بہت ساری ایسی خواتین ہیں جو کہ رپورٹ نہیں کرتی ہیں. 93 itself is big, it's huge, کہ جو آپ خواتین کام کر رہی ہیں وہ ان میں سے 93% کہہ رہی ہیں کہ کسی نہ کسی جگہ پر, یعنی ورک پلیس پر کسی سیٹنگ میں ان کو یہ فیس کرنا پڑا ہے. اس پر بات کر لیتے ہیں, جو کہ ظاہر ہے کہ جو سٹیٹس ہیں بہت ہی الارمنگ ہیں. ہمیں پروگرام میں جوائن کر رہی ہیں بیرسٹر مریم علی عباسی صاحب, ایسے بہت سے کیسز کو وہ ڈیل کرتی ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. اضافہ شمار کیا بتاتے ہیں, اضافہ ہوا ہے یا رپورٹنگ بہتر ہوئی ہے؟ Before going into the stats, generally اگر آپ 10 سال پہلے کی بات کریں
تو خواتین میں ایون جنرلی ہاؤس ہولڈ میں ہراسمنٹ اور سیکشل ہراسمنٹ کی کوئی خاص اویئرنیس نہیں تھی. زیادہ تو لوگوں کو نالج بھی نہیں تھی, اور عموماً یہ ہوتا تھا کہ اگر کوئی آ کے بتا بھی رہا ہوتا تو قصہ تو ہمیشہ کہا جاتا تھا اچھا چھوڑ دو, اور برش اٹ انڈر دا کارپیٹ اس طرح. بٹ اگر آپ ٹرینڈ دیکھیں 10 سالوں میں بہت زیادہ چینج آیا ہے, بہت زیادہ بہت خواتین بولنا شروع ہو گئی ہیں, یا ان کو ایسا انوائرمنٹ اب پرووائڈ کیا جاتا ہے جہاں اپنے آفیسز کی طرف سے کہ وہ اپنی کمپلین رجسٹر کروا سکتی ہیں. دوسری چیز, اور اس میں بھی شاید لا کا آ جانا, قانون سازی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, عموماً بہت قانون سازی ہوتی ہے, بٹ چونکہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی تو پھر وہ اس قانون کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. مگر اسپیسیفکلی سیکشل ہراسمنٹ ایٹ دا ورک پلیس میں قانون سازی ہوئی تھی 2010 میں. اس کے بعد بہت چینج آیا ہے, دنیا میں بھی چینج آیا اور پاکستان نے بھی اس چینج کو اپنایا, جو بہت پازیٹیو چیز ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا مریم, یہاں پر اب سب سے پہلے ناظرین سے بھی ہم کہیں گے کہ آپ بھی کالز کر سکتے ہیں, اگر کوئی ایسا آپ کے ساتھ واقعہ پیش آئے وہ بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں, یا اگر کوئی رہنمائی آپ لینا چاہتے ہیں تو مریم ہمارے ساتھ ہیں, آپ پوچھ سکتے ہیں, ہمیں کالز کر سکتے ہیں پروگرام کے دوران. مریم, ہیراسمنٹ کی ڈیفینیشن کیا اب بدلی ہے؟ خواتین کو اکثر یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ان کو ورک پلیس پہ ہراس کیا جا رہا ہے, بہت چیزیں نارمل بھی سمجھی جا رہی ہوتی ہے کہ یہ تو نارمل ہے, یہ کہاں سے ہراسمنٹ کے زمرے میں آتا ہے. ورک پلیس پہ ایسی کون سی چیزیں ہوتی ہیں, ایسے کون سے ایکٹس ہیں جو کہ ہراسمنٹ کے زمرے میں آتے ہیں؟ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. ابھی 2 ہفتے پہلے ہی سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی تھی جسٹس عائشہ ملک کی, جس میں انہوں نے کہا کہ ہراسمنٹ صرف جنسی ہراسمنٹ نہیں ہے. اب آئی ول کوٹ جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا اٹ گوز بیونڈ فزیکل انٹیمیسی, مطلب کہ صرف فزیکل انٹیمیسی کوالیفائی نہیں کرے گی ہراسمنٹ. اگر 2 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے درمیان جو سینئر ہے وہ ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں, دیٹ از اے فارم آف ہراسمنٹ. اگر آپ کا سینئر ہے وہ آپ کو ایک ایسی انوائرمنٹ دے رہے ہیں جو بہت نیگیٹو ہے, دیٹ از اے فارم آف آلسو ہراسمنٹ. اس کو سائیکولوجیکل ہراسمنٹ کہتے ہیں. یہ فیکٹس کیا کہتے ہیں, یہ کیا خواتین, کیونکہ ورک پلیس ہراسمنٹ مرد کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے, عورت کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے, فیکٹس کیا بتاتے ہیں؟ کیا واقعی خواتین کے ساتھ ہی زیادہ ہوتی ہے, یا پھر مرد بھی اس کے اندر انوالو ہیں, وہ بھی وکٹم ہیں؟ جو سٹیٹس ہیں اس میں تو خواتین کے ساتھ زیادہ ہوتی ہے, اینڈ جو رپورٹ بھی ہو رہا ہے وہ زیادہ خواتین کے ساتھ ہوتا ہے. اینڈ چونکہ ڈیفینیشن اتنی ایکسپینڈ ہو چکی ہے ہراسمنٹ کی, اور یہ بائی دا وے پہلے نہیں تھا. 2010 میں جب قانون سازی ہوئی تھی تب ہراسمنٹ ڈیفینیشن بہت نیرو تھی. یہ 2022 میں کچھ ترامیم آئیں, اس کے بعد بہت وائڈ ہوگی ڈیفینیشن. تو اس میں فزیکل ہراسمنٹ کے علاوہ سائیکولوجیکل ہراسمنٹ ہے, ڈسکریمنیٹری ہراسمنٹ ہے, تو یہ ساری ہراسمنٹ کی جو ڈیفینیشنز ہے وہ اس میں انکلوڈ ہوتی ہے. ایویڈنس کتنا اہم ہوتا ہے؟ ایویڈنس, یہ سوال کافی لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر ہراسمنٹ میں کسی نے کچھ پروف کرنا ہو تو وہ کیا کریں. اگر آپ کسی آرگنائزیشن میں ہیں اور آپ نے اپنی ہراسمنٹ رپورٹ کرنی ہے تو اس کا بڑا ایک سیدھا سادہ میکینزم ہے جو بہت آسان ہے. آپ کو کوئی کورٹ کچہری وغیرہ نہیں جانا پڑتا, آپ سمپلی اپنی جو بھی آپ کا میکینزم ہے آپ کی آرگنائزیشن میں اس کو آپ رپورٹ کرتے ہیں, پھر وہ انکوائری شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس انکوائری میں کچھ وہ جو ایویڈینشری ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جو عموماً کورٹس میں ہوتی ہیں, قانون شہادت اور وہ ساری چیزیں, وہ آپ کو نہیں فیس کرنی پڑتی. بڑا ایک آسان اور سمپل پروسیجر ہے. ایک کالر ہے محمد علی فرام اسلام آباد. السلام علیکم جی, کیا کہنا ہے, پوچھنا چاہیں گے آپ؟ جی وعلیکم السلام جی, بہت شکریہ آپ کا, آپ کی ٹیم کا کہ اس حساس ٹاپک کو لے کے آپ بات کر رہے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ہر صوبے میں, ہر شہر کے اندر, بڑی بڑی فیکٹریوں میں, خاص طور پہ جو گارمنٹ انڈسٹری ہے اس کے اندر جو خواتین بیچاریاں کام کرتی ہیں, ان کے پاس کوئی ایسا ایونیو, کوئی ایسی ریمیڈی نہیں ہے کہ وہ اپنے ہونے والی ہراسمنٹ کو جا کے کہیں رپورٹ کر سکے. جہاں ڈیفینیشن کی بات ہو رہی ہے تو گراس روٹ لیول پہ پولیس اسٹیشن کی سطح کے اوپر تو ڈیوٹی آفیسر جو رپورٹنگ ڈیسک پہ بیٹھا ہوتا ہے اسے تو یہ بھی نہیں پتا ہے کہ پاکستان میں بچے کی قانونی عمر کیا ہے. کبھی وہ بولتا ہے 7 سال, کبھی بولتا ہے 18 سال. جس کو یہی نہیں پتا ہے تو وہ ہراسمنٹ کی ڈیفینیشن کو کیسے انڈرسٹینڈ کرے گا. اور عموماً اوائڈ کیا جاتا ہے. ایسے اگر کوئی ہراسمنٹ کے غلطی سے چلا بھی جائے کوئی سروائیور وہاں پہ اور رپورٹ کرنا چاہے تو اس کی مذاق بنایا جاتا ہے اس کو. اچھا علی ابھی ہم بات تو ویسے یہ کر رہے تھے کہ ہراسمنٹ ورک پلیس میں, جس طرح مریم نے بھی کہا کہ اس میں آپ کو کہیں اور نہیں جانا, آپ کو اپنے ہی ادارے میں اس کو رپورٹ کرنا ہے. مریم آپ پلیز, میں چاہوں گا کہ علی کو رسپونڈ بھی کیجیے گا کہ پولیس, یہ ہمارا تاثر کیوں ہے کہ ہمیں پولیس اسٹیشن جانا ہے یا کسی اور فورم پر جانا ہے, ہمیں تو اس جگہ پر رپورٹ کرنا ہے. جی, تو اگر آپ کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو ہر کمپنی کا اپنا ایک
एथिक्स का कोड होता है। क्योंकि गारमेंट्स इंडस्ट्री की बात की तो मैं चाहूंगा आप उसको स्पेसिफाई, उसमें भी सबकी पॉलिसीज होती हैं, हर पॉलिसी के बगैर तो अब आप अपनी कोई भी इदारा आप रन भी नहीं कर सकते। और ये कानून में लिखा हुआ भी 2010 के कि आपकी पॉलिसी होनी चाहिए जिसके तहत एक इंक्वायरी कमेटी होनी चाहिए जिसमें 3 मेंबरान होने चाहिए जिनमें से एक जरूर औरत होनी चाहिए। तो ये अब कंपनीज के ऊपर है कि वो इसके दे शुड अबाइड बाय इट। उनको अवेयरनेस फैलानी चाहिए, ट्रेनिंग्स करानी चाहिए बताने के लिए कंपनीज़ को कि आप कैसे इसको आगे लेके चल सकते हैं। बट अगर कोई खातून है उनके पास कोई कंप्लेंट है तो वो सबसे पहले जाके अपनी जो भी डेजिग्नेटेड अथॉरिटी हैं उनको बताएंगी, फिर उससे उनका मामला आगे चलेगा। तो इट्स सपोज टू बी अ सेफ प्रोसीजर। ठीक है। अच्छा मरियम, इसमें अब जाहिर है एक बहुत अहम बात की हमारे कॉलर ने कि आप अगर जाते हैं, आप केस अपना रजिस्टर भी करते हैं कंपनी के अंदर हो या आप कभी लीगली भी आप इसको आगे अगर परस्यू करना चाहते हैं, मजाक बनाया जाता है। अभी तक लोगों को ये नहीं पता कि ये चीज़ हरासमेंट के जुमरे में आती है। लोग अभी भी कहते हैं ये नॉर्मल है, ऑफिस में ऐसा हो जाता है। खैर वो एक अलग बात है कि औरतों के साथ ही क्यों होता है, मर्दों के साथ क्यों नहीं होता, बट एट द सेम टाइम ये लोग इसको अभी भी संजीदा नहीं लेते। इस हवाले से क्या काम हो रहा है या मजीद क्या काम करने की ज़रूरत है? इसमें जो सबसे बड़ा रोल है वो है ट्रेनिंग्स। बिग कॉरपोरेशंस में, ऑर्गेनाइजेशंस में ट्रेनिंग्स करानी चाहिए, उनको सेंसिटाइज कराना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि क्या बात मुनासिब है और क्या बात गैर मुनासिब है। उसमें एक फ़ाइन लाइन जो है वो ड्रॉ कर दी गई है और उनको बताना चाहिए कि क्या चीज़ आपका बॉडी के जेस्चर्स हैं वो कौन से मुनासिब है और कौन से मुनासिब नहीं हैं। तो ये ट्रेनिंग्स दी जाती हैं सब कॉरपोरेशंस में, सब बड़ी कंपनीज़ में, और उनको बताया जाता है कि आप क्या चीज़ कहेंगे तो दैट विल क्वालिफाई एज हरासमेंट, आप क्या चीज़ नहीं कहेंगे। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है और ये कंपनीज़ के ऊपर है कि वो ट्रेनिंग्स को जो है इंश्योर करें। और इसमें मरियम कई बार ऐसे भी देखा हमने कि जो एक एक्चुअल केस होता है जिसमें एक विक्टिम होता है उसको इंसाफ नहीं मिल रहा होता। क्या इसकी वजह ये भी है कि कुछ ऐसे केसेस भी रिपोर्ट होते आए हैं, जो कि कशमाल तारिक साहबा से एक बार हमने पूछा तो उन्होंने कहा कि ऐसे भी केसेस आए जिसमें खातून ने झूठे इल्ज़ाम लगाए थे। ख़वातीन ऐसे इल्ज़ाम लगाते हैं, प्रोपोर्शन बहुत कम होगी लेकिन बहरहाल है मौजूद ज़रूर है। अब एक खातून अगर ऐसा कोई स्टेप लेती है तो ज़ाहिर है बहुत सी ख़वातीन के हक़ पर उसने डाका डाल दिया कि जो कि असल में विक्टिम थी, लेकिन आपके उस झूठे केस ने उनके लिए भी ज़रा एक प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो क्रिएट कर दिया। आपने ऐसे केसेस देखे? जी बिल्कुल, मैंने एक्चुअली ऐसा केस डील किया है जिसमें एक, और ये एक्चुअली काफ़ी एक सिनारियो जो है वो कॉमन है। केसेस मैंने कम देखे हैं बट एक पर्सनली मैंने देखा है। want to share that. उसमें जो खातून थी शी वांटेड टू अंडरमाइन वन ऑफ द आई थिंक सीनियर्स इन हर कंपनी। तो उन्होंने फिर ये एक पूरा किस्सा जो है घड़ा। जी, तो यू राइट, ऐसे होता है बट ये बहुत एक स्मॉल बिल्कुल कम है, लेकिन इसका इम्पैक्ट उन खवातीन पर आता है जी, कि जो ज़ाहिर है जो कि फिर जिन्होंने उसको लड़ना होता है इस जंग को, जिनके साथ हैरेसमेंट हुई होती है, उनके लिए आपने एक रोड़ा अटका दिया होता है। तो एक खातून कैसे दूसरी खातून के लिए द सेम टाइम वर्क प्लेस पर रोड़े अटका रही है, हम उसकी ज़रा बात करें, भले प्रोपोर्शन कम है लेकिन उसका इम्पैक्ट ज़्यादा है। ऐसे में जब हम ट्रेनिंग्स की बात करते हैं, जो जितने केसेस आपने देखे, कोई सजेशंस जो आप देना चाहती हों वर्क प्लेस पर काम करने वाली खवातीन को भी कि अच्छा ऐसा कोई मामला हो जाए तो उनका रिस्पांस क्या होना चाहिए? इससे पहले कि आप इस पर रिस्पॉन्ड करें, डॉक्टर शाहिद हैदराबाद से हमारे साथ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप कुछ कहना चाहेंगे? वालेकुम अस्सलाम जी, मैं कहना चाहूँगा कि ये इंटरमीडिएट के एग्जाम्स हो रहे हैं सिंध में ना अभी, ठीक है। तो फीमेल्स गर्ल्स कॉलेजेस जो हैं वहाँ पर जो बोर्ड की टीमें आती हैं वो जो उनके साथ फीमेल स्टाफ नहीं होता जो बॉडी सर्च करे, तो पेरेंट्स के लिए बहुत परेशानी का बायस है। तो आपके इस प्लेटफॉर्म से ये आवाज नहीं, ये बहुत सीरियस बात है आप जो बात करें सर, कि वहाँ पर जो इन्विजिलेशन के लिए स्टाफ आ रहा है, जो चेकिंग करने आ रहा है, वो सारे मर्द हैं, तो क्या वो फिजिकल सर्च कर रहे हैं, बॉडी सर्च हो रही है? जी, जहाँ काफी जगह पे रिपोर्ट्स आई है कि वहाँ पर जो है ना उनके साथ फीमेल स्टाफ नहीं होता, तो बहुत परेशान कौन और तकलीफ। ये कौन से ये किन इदारों की आप बात करें, क्या आप नाम बता सकते हैं ताकि इसको फॉलो अप इस पे लिया जा सके? बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट सेकेंडरी एजुकेशन के एग्जाम्स हो रहे हैं, फर्स्ट ईयर इंटर के जो है उसमें जो है, तो आपके यहाँ से अगर आवाज जाए, ये बहुत अहम बात है जी, इसको हम आपने बहुत अच्छा किया, आपने कॉल की हमें। विल हाईलाइट दिस एंड आई एम श्योर जो अथॉरिटीज इस पर एक्शन लेंगी, हम डिस्कशन को आगे भी बढ़ाएंगे। मरियम, अगर एक खातून जो है वो उसको हरास किया जा रहा है, क्या टिप्स आप उनको देना चाहेंगी? क्या स्टेप्स होने चाहिए जो उनको फौरी तौर पर ले लेने चाहिए ताकि वो एटलीस्ट अपने केस को रिपोर्ट कर सकें?
سب سے پہلا جو اسٹیپ ان کو لینا چاہیے، ان کو فوراً رپورٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، فوراً. اور ڈیورنگ دا ٹائم جب ان کے ساتھ ہراسمنٹ ہو رہی ہے، اب تو آج کے زمانے میں تو بیکاز ہم لوگ فون استعمال کرتے ہیں تو ہر چیز واٹس ایپ پہ آ جاتی ہے، اور زیادہ تر اف آئی کین ایڈ ہراسمنٹ کے کیسز میں واٹس ایپ کانورسیشنز کی بہت اسکرین شاٹس لی جاتی ہیں، کیونکہ اس میں کچھ بہت غیر مناسب باتیں لکھی جاتی ہیں، تو بہت سے لوگ ان کی اسکرین شاٹس لیتے ہیں اور اکٹھی کرتے رہتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ایک اسکرین شاٹ ہوتی ہے، بہت سی جو ہے نا ریکارڈ وہ بلڈ کرتے ہیں اپنا خواتین، اور پھر اس کے بعد فوراً سے اس کو رپورٹ کر دیتی ہیں. تو ایک میں ٹپ دوں گی کہ اگر آپ کو تھوڑا سا بھی لگے کہ کسی نے جو بات کی ہے وہ مناسب نہیں ہے تو آپ اس کو دیکھیں، اگر وہ پھر سے ریپیٹ کریں اور کانسٹنٹلی ان کا پیٹرن ہے تو آپ اپنا ریکارڈ بلڈ کریں، اور دین یو شوڈ ڈیفینیٹلی رپورٹ اٹ. دین آپ کی جو بھی پالیسی کے تحت جو بھی پرسن ڈیزگنیٹڈ ہے ان کو آپ فوراً کے فوراً رپورٹ کریں. وہ نامناسب باتیں کیا ہو سکتی ہیں جس کا ایک نارملی ایک خاتون کو ادراک شروع میں نہیں ہوتا کہ یہ ٹریک سے ہٹ رہے ہیں؟ اب یہ تھوڑا سبجیکٹو بھی ہو جاتا ہے. اب جیسے کہ اگر کوئی خاتون ہے، ان کو کوئی کہہ دے مجھے آپ کے بال اچھے لگ رہے ہیں، شاید ایک خاتون کو یہ بات بری نہ لگے، مگر ایک خاتون کو یہ بات بہت بری لگے گی. پہلی دفعہ انہوں نے کہا مجھے آپ کے بال اچھے لگے ہیں، دوسری دفعہ وہ کہا مجھے آپ کے ہاتھ پسند ہے، وہ پھر بڑھتا چلا جائے گا. رائٹ، اٹ ہیز ٹو اسٹاپ سم ویئر. سو کوئی بھی انوانٹیڈ چیز جو ہے وہ اس میں فال کرے گی، آپ اس کا بہت بہتر ہے کہ ایویڈنس اپنے پاس رکھیں تاکہ وہ ایٹ دا ٹائم آف انویسٹیگیشن آپ کے لیے اچھا ثابت ہو سکے. جس کے ساتھ یہ ہوا اس نے رپورٹ کر دیا، کیس آگے چلا، انویسٹیگیشن کمیٹی نے دیکھا، جس نے کیا سزا کیا ہے ہمارے قانون میں؟ تو جو 2010 کا قانون ہے اس پہ جب انکوائری کمیٹی اپنی ساری کی ساری پروسیڈنگز ختم کر لیتی ہے تو اس کے بعد وہ پھر اپنی رپورٹ بنا کے بھیجتے ہیں اپنی کمپنی کے اندر کمپیٹنٹ اتھارٹی کو، اور بتاتے ہیں کہ ہاں ہمیں لگا ہے کہ یہ چیزیں ہوئی ہیں، اور پھر اس کے حساب سے ان کو یہ پینلٹیز لگنی چاہیے. ٹھیک ہے، پینلٹیز کیا ہیں؟ ڈسمس کر دیا جاتا ہے، نوکری سے فارغ کر دیا جاتا ہے، آگے کا کانسیکوینسز؟ ڈسمسل کافی بڑی جو ہے پینلٹی ہے. ٹھیک ہے، کچھ میں اگر ایویڈنس کم ہو تو اس میں ان کو لیو پہ بھیج دیتے ہیں. تو اس طرح کی پینلٹیز ہوتی ہیں اکارڈنس ٹو کہ پھر آگے اگر نوکری کے لیے جا رہے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ سنگین الزام ہے، تو ان کو کانسیکوینسز آگے بھی فیس کرنے پڑیں گے. مریم بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود تھی. شکریہ. اسی کے ساتھ آج پروگرام سے اتنا ہی، دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ.